हदीस बताएं जहाँ लिखा हुआ है कि लैलतुल कद्र में वहाँ जाके रुक गए। कौन कहते हैं? लैलतुल कद्र नहीं, बात यह है कि सुनी सुनाई बात का बंदा करें, सियासत का बंदा करें, सियासत मुंतहा हेडक्वार्टर जिबरील इस्लाम का। ठीक है सॉरी जी, बिल्कुल ठीक है। हाँ जी, बिल्कुल ठीक तो है। वहाँ भी नहीं रुके, तो किसने कहा कि रुक के जाके? बात ये है कि ये आवाज एक बार है, एक आवाज आ रही है और ये आवाज वो क्रिएटर दे रहा है। यही मैं पूछना चाह रहा हूँ, आवाज किस चीज से आती है? आवाज आ मैं रही बोल रहा हूँ आवाज तो ये हमारे पास आवाज इससे भी आ रही है। आपके सामने ये बात खड़ा है, इसमें से आवाज नहीं आ रही। आवाज आ रही है, पास ने भी आवाज दी है, पत्थर ने भी आवाज दी है। अगर आप मेरा सवाल आप समझ नहीं रहे। मैं समझ गया। आप बुनियादी तौर पर मेरा ख्याल है, मैं तो ये गुस्ताखी समझूंगा कि मुश्किल ये सबसे बड़ी कि जब हम अपने मजहब को प्लीड करते हैं ना तो तसब का ज्यादा शिकार होते हैं। मैं कहता हूँ गैर मुसलमान से सवाल करता है, फिर तो आपके पास मकबूल जवाब होना चाहिए, सेटिस्फाई हो जाए कि हाँ जो कुछ आप कह रहे हो ठीक कह रहे हैं। मुसलमान को मुसलमानों को तबलीग करता है तो वो तो कोई मायने, वो तो मुंह पे मैं भी हाँ कर दूंगा, तो दिल में तो मैं सोचूंगा पता नहीं क्या कहानी कि हम तो आले के पाबंद हैं। हमारे नजदीक जब तक जबान और गर्दन वगैरह ना हो तो आवाज नहीं आ सकती। अल्लाह तआला इसका पाबंद नहीं है। ये आपको अल्लाह की हैसियत और इंसान की हैसियत में फर्क होना चाहिए। मैं इसमें कभी ये बात ये है, अल्लाह के इस कायनात में पत्थर ने बातें की हैं। खुद नसीब की हदीस है कि नबी कि मुझे अब तक वो पत्थर याद है जो मुझे बचपन में इस्लाम किया करता था। ये भूल गया वो तूने हनाना मस्जिद नबी अब भी मौजूद है जिससे आवाज आती थी, ये आप भूल जाते। बहुत एक और मिसाल देता हूँ आपको मैं कि आम तौर पे जिस माशरे से हम, जिस सोसाइटी से या जिस क्लास से हम तलक रखते हैं ना, वो तकरीबन काफी सारे हम लोग जाहिल हैं, मेरे समेत स्पेशली मैं। अब एक आदमी बात बुजुर्ग मिलते हैं ना, कोई मुझे मिले होंगे, आपको भी मिले होंगे कि मुझे ये हुक्म हुआ कि ये फलां ड्यूटी आप करनी है, आपने कश्मीर का मसला हल करना। ये बुजुर्गों की बात कर रहा हूँ, ये दरवेश लोग अपने आप को करवाते हैं, सूफी करवाते हैं या पीर करवाते हैं, जो ये कहते हैं जी हमें ये हुक्म था कि ड्यूटी करनी है जी लाहौर जाके आपने फलां जगह पे। मैं ये कहता हूँ वो कौन हुक्म उनको देता है और किस तरह देता है कि तुम जाओ वहाँ? ख्वाब आती है उनको, फरिश्ते कहते हैं, जिन्नात कहते हैं, कौन सी चीजों ने कहती है जाओ वहाँ? बात यह है कि ये सारी दास्तान की सब किस्से झूठे हैं। नहीं जी नहीं, ये नहीं हो सकता। नहीं ये नहीं हो सकता। नहीं ये नहीं हो सकता। बात यह है कि जो साहब इस सवाल को मेटाफिजिकली समझ सकते हैं, परसीव कर सकते हैं और इसका मेटाफिजिकल आंसर कर सकते हैं, वो अटेम्प्ट करें। ये सवाल बड़ा क्लियर है, सीधा है, सारों के दिल में ये सवाल पैदा हो सकता है, लेकिन सवाल को हिट करें। If you deal with Islam, it doesn't deal with the metaphysics. Metaphysics is behind the approach of Islam. It's not a subject, mind. It's not metaphysics. आप उसको एक ही जाविये से जवाब दें। Metaphysics, the question arises when you introduce metaphysics into Islam. In Islam, it's very simple to be understood by everybody. Whereas metaphysics is a question of philosophy. So many philosophers have pondered over their lives and they vanished. चौधरी साहब मेरे ख्याल में जो सवाल पूछना चाह रहे हैं उन्होंने 3 मिनट में कहा जाएगा कि फॉर्म ऑफ गॉड है क्या। इसके ऊपर If you talk by the terms of the metaphysics, you will confuse the people. If you talk in terms of Islam, then you will have the guidance towards Islam and the Quran. The point is, we are still confused with your answer. You just, pardon me, you just introduced metaphysics into Islam. Metaphysics and Islam are too controversial. Don't answer him anyway. आपके ख्याल में जिस तरह आप उस सवाल को डायरेक्ट हिट कर सकते हैं आप कर दें, सीधा हिट करें ताकि उनकी भी तसल्ली और यही कह रहा था, आपने मेटाफिजिक्स को इंट्रोड्यूस कर दिया। हम सारी की मेटाफिजिक्स हमारा सब्जेक्ट नहीं है, हमारा सब्जेक्ट ऑफ दिस हाउस। हजूर छोड़ दें फिलहाल, आप उस सवाल पर डायरेक्ट आ जाए। मैं ये कहता हूँ, अब मैं जवाब ये देता हूँ, ये जो लोग क्लेम करते हैं कि मुझे ऊपर से इशारा हुआ है, फलां ये हो रहा है, फलां बॉर्डर पर जा रहा है, फलां पंप पर आर 50 हीरो, ये सवाल ही नहीं, ये सब मेरे क्वेश्चन, किसी के पास कोई इशारा नहीं आते। सर ये सवाल नहीं है। सवाल क्या है? आवाज ये किया था डिजिटल वजूद को आपने देखा नहीं, आप मेरी बात सुन रहे, मैं सवाल जो उन्होंने किया ना शहाब साहब ने, इट इज वेरी सिंपल। सवाल ये था लाइक शहाब ने अपनी किताब में लिखा है कि मैं फलां बुजुर्ग से मिला, तो उनका मेरी ड्यूटी फलां जगह पे लगी। इनका सवाल यही था कि वो उनको कैसे कम्युनिकेशन क्या होती है, किस सूरत में आता है, शेरा होती है। हज़रात मोहतरम, हुनैन की जंग में हुजूर गिरामी मर्तबत खड़े थे, फिर हजीमत हुई, मुसलमान भाग निकले, फिर खुदा के रसूल ने ऐलान किया कि मैं बिला शक व शुबा नबी हूँ, मैं अब्दुल मुतलब का बेटा हूँ। मुसलमान पलटे, खूब जंग हुई। जब खूब जंग हुई तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कि अब भट्टी खूब गर्म है, तो मैं तो इसमें मुदाखलत नहीं कर सकता जी, मगर मैं ये चाहूंगा
میری عرض یہ ہے کہ بعض اوقات ٹیکسچول ریفرنس جو ہے وہ زیادہ مفید ہوتی ہے. پہلا جو سوال تھا حضرت موسیٰ سے ہم کلامی کا، اس کو بڑی دور سے ٹریس کرنا ہوگا کہ خداوند کریم نے اپنے مختلف آثار پر مختلف شہادتیں تخلیق کی، اور کبھی ملائکہ کے ذریعے وہ شہادت تخلیق کی، کبھی جنات کے ذریعے تخلیق کی، پھر اپنے وجود گرامی مرتبت تک آئے تو یہ لوگوں کو بتایا کہ میں کلام کرتا ہوں. پھر جب اپنے آپ کو مکمل شہادت میں لانا تھا تو شب معراج میں حضور گرامی مرتبت نے اپنی ذاتی شہادت مہیا کی اللہ تعالیٰ نے، اور پیغمبر کو شاہد کہا، یعنی نظری شہادت دینے والا اور عقلی شہادت دینے والا خدا کے وجود پر. اب مسئلہ یہ ہے کہ what is the form of God؟ یہ بڑا مسئلہ ہے. تو حضرات محترم بات یہ ہے کہ فارم آف گاڈ میں ہمیں اتنا بے پناہ ڈیٹا چاہیے. ہم جو اپنی زمین کے بارے میں بھی مکمل ڈیٹا نہیں رکھتے، بلکہ گلی اور محلے کا ڈیٹا بھی ہمارا مکمل نہیں ہے، نہ ہمارا اس وسیع ترین کائناتی نظام کا مطالعہ ہے، نہ ہمارا اس کے پیچھے متحرک. میں نے ابھی 1 منٹ پہلے ایک بات کہی تھی کہ جب کمتر ڈیٹا کے ساتھ ذہن بڑا سوال اٹھا لے تو اس میں ہمیں ہمیشہ خفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. God is not known by the person he keeps. God is known by the function he keeps. ہم اسے صفات عالیہ سے پہچانتے ہیں. حضرت موسیٰ کے ضمن میں خدا کی ایک بہت بڑی صفت یہ سامنے آئی کہ وہ ہم کلام ہیں، کہ وہ ہم کلام ہوتے ہیں. اور اس کلام میں اور دوسرے کلام میں یہ صفت تھی کہ وہ جبرائیل امین کی طرح کا وحی نہیں تھی. انہوں نے اس میں کوئی ضمنی میتھڈ استعمال نہیں کیا. یہ بڑی انتہائی انسان کے لیے مبارک ساتھ تھی کہ پروردگار عالم نے بغیر کسی درمیانی ذریعے کے براہ راست انسان سے کلام کیا. یہ انسانیت اور بشریت کے لیے سرخوشی کا لمحہ تھا. اسی طرح جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو شب معراج نظری بصری سماعت کا، چونکہ کلام سے آگے تو صرف نظری شہادت ہو سکتی تھی، تو پھر حضور گرامی سوائے ایک حدیث کے جو ام المومنین عائشہ صدیقہ سے مروی ہے، اور جو محدثین اس لیے درخور اعتناد نہیں سمجھتے کہ ام المومنین اس وقت موجود نہ تھی جب شب معراج واقعہ ہوئی، اور اس وقت بھی موجود نہ تھی جب کیفیات کا تنزل ہوا. تو اس معاملے میں ہم تمام فقیہ اور محدث یہی فیصلہ کرتے ہیں، اور تمام اصحاب کا یہی عقیدہ تھا کہ خدا کے رسول نے خدا پہ نظری شہادت دی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ کون سا خدا تھا جو انہوں نے دیکھا. خدا 2 نہیں ہے، 4 نہیں ہے، 10 نہیں ہے، مگر اس پہ کیا تخصیص ہو سکتی ہے کہ خدا نے جس طرح چاہا اپنا آپ اپنے بندے کو دکھایا. اب معاف کیجیے گا، میرے پاس وہ ڈیٹا نہیں ہے کہ میں پروفٹ کی جگہ یہ سوچ سکوں کہ انہوں نے کس لباس میں اور کس رنگ میں خدا اپنے ظاہر ہوا، مگر اسی طرح ہمیں کم از کم وہ ڈیٹا بھی مہیا نہیں ہے. مگر اس سے ایک بات بالکل واضح ہو گئی کہ کائنات اصغر میں جو یہ کانسیپٹ تھا کہ خدا کا وجود ہے، فرضی ہے، موہوم ہے اور پریکٹیکل نہیں ہے، یہ رد ہو گیا. اور اللہ کے رسول نے ہمیں یہ بشارت دی، یہ حقیقت بتلائی کہ تمہارا رب ایک حقیقی وجود بھی ہے. اب اس کی فارم کیا تھی؟ Perhaps we will be guessing too far and too long. اب اسی کا ضمنی کوشچن دوسرا ہے، اور دوسرا ضمنی کوشچن یہ ہے کہ یہ جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ میری ڈیوٹی وہاں پہ معمور تھی، وہاں پہ معمور تھی، وہاں پہ معمور تھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے اور ان کو کون کہتا ہے اور کون کہلواتا ہے؟ تو حدیث رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اس زمین پر کچھ مرد ہمیشہ ایسے موجود رہتے ہیں کہ جو دنیا میں ایک کارساز
رول ادا کرتے ہیں اور ان کا نام رجال الغیب ہے. اور اسی طرح بہت بڑے محدث جو انڈیا میں گزرے ہیں نواب صدیق حسن خان بھوپالی نے، انہوں نے ایک حدیث پہ اتفاق کیا ہے اور وہ یہ حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی کھو جائے تو بلند آواز میں یہ کہے کہ آیوننی یا عباد اللہ، کہ اللہ کے بندوں میری مدد کو پہنچو. اور نواب صدیق حسن خان جن سے یہ اشرا ہے دیوبند کا اور اہل حدیث کے اسکول کا، ان کا ارشاد یہ ہے کہ میں ایک دفعہ دریائے نرمدا کے پار اتر رہا تھا تو میری بہلی جو ہے وہ پانی میں پھنس گئی اور کوئی طریقہ نہ رہا، تو میں دریا کے پار اترا اور میں نے منہ اس طرف سے پھیر لیا اور بلند آواز میں کہا کہ آیوننی یا عباد اللہ. تو جب میں نے پلٹ کے دیکھا تو میری بہلی دریا کے پاس تھی. میں اس کو عام آدمی نہیں سمجھتا، ایک بہت بڑے محدث کا یہ اپنا بیان ہے جو اس حدیث پہ جس کو وہ شبہ کر رہا تھا اس پر ناطق ہے. تو اس دنیا و مافیہ میں، اس کائنات میں خدا کی اتنی افواج ہیں، اتنے قسم کے پیٹرن آف لائف ہیں جن کا ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. مگر کچھ لوگ اس زندگی میں بھی طرفوں پا کر خدا کے ہاں اتنے مقبول ہو جاتے ہیں. جس طرح حضرت برنباس کے بارے میں حدیث مشہور ہے کہ وہ قیامت تک زندہ ہیں اور پوشیدہ ہیں، اور جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو برنباس ان کے ساتھ ہوں گے. اور اس وادی کا نام دیا ہوا ہے. اور بعد میں حضرت ابوبکر سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پہ یہ موجود ہے کہ حضرت عمر نے برنباس سے ملاقات کی اور وہ اس وقت پھر نگاہوں سے اوجھل ہو گئے. اس طرح میرا خیال یہ ہے کہ دس از اے کوشچن آف دی فورتھ اینڈ ففتھ ڈائمینشن. اور جب ہم اس ڈائمینشن میں داخل ہوتے ہیں جس میں روح ہے یا اس قسم کی باتیں ہیں تو اس کے بارے میں پروردگار نے خود کہا وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، کہ ہم نے اس کا علم بہت مختصر لوگوں کو دیا ہے. کچھ اس وجہ سے بھی کہ ہمارے پاس ایک اور مثال موجود ہے. میں نے ایک پرٹیکولرلی آپ کو مثال کوٹ کر رہا ہوں ایک ہائی سائیکوٹک کیس کی، کہ میں اس کے کمرے کے اندر تھا اور بیچ میں 4 دیواریں حائل تھیں اور اس نے مجھے کہا کہ باہر سے ایک شخص میری بات کرتے ہوئے گزر رہا. تو آئی رشڈ آؤٹ آف دی روم، کیونکہ میرا ان باتوں میں کوئی ایسا اعتقاد نہیں ہے، میں ویری آبجیکٹو اینڈ سائنٹیفک مین. میں باہر نکلا تو آئی سا دی مین، اور میں نے اس سے پوچھا ابھی تم میں کیا بات ہو رہی تھی؟ تو اس نے کہا جی وی ور ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ. تو آئی واز کنفرم کہ ایک بیماری کی کنسنٹریشن جو ہے، ایک مرض کی کنسنٹریشن جو ہے، یہ ای ایس پی کو ابھار دیتی ہے اور کنسنٹریٹ کر دیتی ہے، یعنی ایکسٹرا سینسری پرسیپشن کو اجاگر کر دیتی ہے. اور ہم ای ایس پی اور ایکسٹرا سینسری پرسیپشن اسی کو کہتے ہیں کہ جب انسانی سیلز کی تمام طاقت ایکول چارج نہ لے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا، اور ایک خصوصی کیفیات کے سیلز پہ زیادہ مرتکز ہو جائے تو وہ یہ کیفیت پیدا کر لیتے ہیں کیونکہ واقعات متعین ہیں تو وہ اس لوح کو پڑھ لیتے ہیں. اسی طرح ایک مجذوب جو ہے، شورش کاشمیری نے واقعہ لکھا کہ ہم بابا تاج الدین اولیاء ناگپور شریف والے کو ملنے کو گئے اور میں اور میرے ساتھ محمد علی جوہر تھے. کہ جب انہوں نے مجھے دیکھا تو کہا، ہنس پڑے اور کہے تم یہاں کہاں، تم تو پھاٹک کے پیچھے ہو، تم یہاں کہاں، تم تو پھاٹک کے پیچھے ہو. تو مسلسل یہی کہی جاتے تھے. تو کہنے لگے مجھے تو سمجھ نہیں آئی، مگر جب واپس آئے تو ہمیں رولٹ ایکٹ کے تحت گرفتار کر کے پھاٹک کے پیچھے پہنچا دیا گیا. تو یہ واقعہ اس نے پورے اسباب سے لکھا. اس کے علاوہ ہزاروں ایسے واقعات ہیں جنہیں ہماری یہ ڈائمینشن ڈیل نہیں کرتی. اور جو میتھڈسٹ ہے، جو ایک پریکٹیکل آدمی ہے، وہ پرہیپس وہ اس لیے ان پہ اعتبار نہیں کرتا کہ اس کی زندگی میں اس کا تجربہ نہیں ہوا ہوتا. مگر تجربہ نہ ہونے سے فینامنا کا نہ ہونا ضروری نہیں ہے. فینامنا موجود ہوتا ہے. اس فینامنا کی ہمیں قرآن حکیم نے خود خبر دی ہے کہ بعض واقعات اس روئے عالم پہ ایسے ہوتے ہیں جو تمہارے قانون سے ملتے جلتے نہیں ہیں، جو اطلاق نہیں رکھتے. ہمیں سب سے پہلا واقعہ اس وقت ملتا ہے کہ جب حضرت سلیمان کے دربار میں ایک جن نے فزیکل آبجیکٹو پاور کا اظہار کیا اور کہا کہ اے پیغمبر میں ملکہ بلقیس کا تخت لا سکتا ہوں
अगर आप दोपहर तक इस मजलिस में रहें। मगर दूसरे साहब ने ये कहा कि ऐ नबी अल्लाह, अगर मुझे इजाजत हो तो मैं पलक झपकने में ये तख्त ला सकता हूँ। ये हजरत आसफ बिन बरखिया से। अब कुरान ने इसे कोट किया है और तख्त इसी वजह से आया पलक झपकने में। मेरे पास उसकी वजाहत मौजूद है कि वो किस तरह आया, मगर वो वजाहत साइंटिफिक है, कोहेरेंट है, अंडरस्टैंडेबल है कि वो शख्स जो खुदा के इतना करीब था उसमें इतनी लॉजिस्टिक्स मौजूद थी। और बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि वो इतना अपने ज़माने का बड़ा वली था, और कोई भी वली अपने ज़माने के नबी बे शहादत भी होता है कि उसने इसमें आज़म की तिलावत से उस तख्त को वहाँ मटीरियल से तवानाई में कन्वर्ट किया, और तवानाई 1,46,000 मील फी सेकंड की रफ्तार से वो तख्त ट्रेवल करता हुआ वो हजरत सुलेमान के दरबार में पलक झपकने के 18,000 हिस्से में पहुंचा। अगर आज देखा जाए तो इंसानी जहन भी बिल्कुल इसी किस्म की प्रोजेक्ट्स रखता है, और जितनी नई हमारे पास साइंटिफिक प्रोबेबिलिटीज आ रही हैं, मूवीज आ रही हैं, उसमें ट्रांसफरेंस का एलिमेंट हमेशा मौजूद रहता है। और आप अगर कभी स्टार ट्रेक वगैरह मूवीज में देखें तो इस चीज़ को वायबल समझते हैं, अंडरस्टैंडेबल समझते हैं। एंड मैं आपकी जदीद तरीन इतला के लिए अर्ज करूं कि सबसे बड़ा मसला जो इस रूहानी हरकत में था या इमेटीरियल हरकत में था, वो आइंस्टाइन के लॉ के दूसरे हिस्से का तनकीद थी। जब उसने ये कहा कि एनर्जी कैन बी कन्वर्ट, मैटर कैन बी कन्वर्टेड इनटू एनर्जी एंड वाइस वर्सा इज ऑल्सो ट्रू। तो पहला तो कानून फिशन के लॉ में क्रिस्मेटिक लॉ था, वो तो एटम बम के वजूद में आ गया और इसका तवानाई का फिशार सबके इल्म में आ गया। मगर जो दूसरा हिस्सा था कि कैन ए बस्ट आउट एनर्जी कैन बी रिकॉल्ड इनटू द मटीरियल फॉर्म, जैसे ऐसे हुआ कि जब आप उसे किसी चीज को एनर्जी में डालते हैं और दोबारा किसी प्रोसेस से उसको रीमेटीरियलाइज कर देते हैं। तो अभी लेटेस्ट इत्तला ये है कि इन अमेरिका दे हैव बीन एबल टू फ्यूज द एनर्जी। और आप अंदाजा कर सकते हैं कि नेक्स्ट सेंचुरी, जिसे आप 21st सेंचुरी कह रहे हैं, मे बी दिस लॉ ऑफ फ्यूजन ऑफ एनर्जी दे हैव बीन एबल टू, और एक छोटे से अगर वो उन्होंने एनर्जी को फिर दोबारा एक जमूद में या मटीरियल फॉर्म में तब्दील कर लिया, तो ये ट्रांसफरेंस जिसे कहते हैं या एक दूसरे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द सेल्फ कहते हैं, ये बहुत ईजी हो जाएगा। मे बी इन द फर्स्ट or the second half of this 21st century, you might be able to travel in physical in the form of this material energetic conveyance. तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई probability जो जमीन पे एग्जिस्ट करती है वो हकीकत से दूर हो। सवाल सिर्फ ये पैदा होता है कि हालात और वाक़यात क्या उस probability के मुताबिक हैं कि उसे वजूद में लाने में हमारी मदद करें या न करें। एंड दिस इज द आंसर टू दिस क्वेश्चन कि जरूर ऐसे लोग भी मौजूद हैं। एक साइंटिफिक लॉ से, तहकीक से, जुस्तजू से वो मकसद हासिल करता है, और दूसरा शायद कुर्ब खुदावंद से, इबादत से, इखलास से वही मतलब हासिल कर सकता है। बोथ वेज आर देयर, बट वन may not be very sound logically to an academician or to a Methodist Musliman, but the other way, but the things are always there. और यही फोर्थ डायमेंशन के वाक़यात जो है असहाब काफ में और हजरत खिजर और हजरत मूसा के हालात में हैं, जिसमें हमें बार बार बताया जाता है कि अंडरस्टैंडिंग ए थिंग डजंट मीन दैट दैट थिंग डजंट एग्जिस्ट। वो तजर्बा हो सकता है मुझे भी ना हुआ हो, मगर उस वक्त तक जब तक मेरी जिंदगी है, तलाश है, तहकीक है, मैं उस वाक़े को डिनाई नहीं कर सकता। इंसानी पूरी जिंदगी ट्रांजिशन में होती है, पूरी की पूरी जिंदगी। और बड़े इंसान की सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि वो मरने से पहले किसी ख्याल को पूरा कर, बिकॉज हिज लर्निंग वुड स्टॉप देयर। जब ये आयत कुरान हकीम उतरी, मैं चाहता हूँ ऐसे बड़े गौर से आप सुनिएगा कि वाबुद रब्बा का हत्ता याती अकल यकीन, कि इबादत किए जा हत्ता के तू यकीन तक पहुंचे। तो आप यकीन जानिए कि असहाब की अक्ल फरासत का यकीन कीजिए कि इतने बड़े दानिश्वर मैंने जिंदगी में नहीं देखे कि तमाम असहाब ने यकीन का तर्जमा मौत की। तमाम असहाब रसूल ने यकीन का तर्जमा मौत किया,
اور کہا کہ تو یقین تو اس وقت تک مکمل نہیں کر سکتا جب تک کہ تو موت تک نہ پہنچے. اینڈ دس از اے پروسیس آف لرننگ, دس از ناٹ اے ریجیڈیٹی. کہ اصحاب رسول کا کہنا یہ ہے کہ تمہارے سیکھنے کے لیے ساری عمر ہے, تو تم ہاف وے کیسے اپنے خیالات کو مکمل کر لیتے ہو. اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ انارکی آف تھاٹ ہو. یو میک این آئیڈیا, یو کیپ اٹ, یو جج اٹ, یو کنورس ود اٹ, آپ اسے چیلنج کرتے رہتے ہیں. جب وہ کنفرم ہوتا ہے آپ کی زندگی کے ساتھ چلتا ہے. I made my intentions, my ideas in the age of 27, 28. All the time I have been testing them on the most modern laws of inquiry, judgment, skepticism. اور اس عمر تک میں نے خدا کا یقین ریٹین کیا ہے. اس کے بارے میں اپنے یہ اعتماد ہے. اس کی وجہ یہ نہیں تھی, اس کی وجہ یہ ہے کہ my argument has never been broken by now. وہ آرگومنٹ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس سیشن کے بعد آپ کو بھی 2 بجے کے بعد آپ کو بتاؤں گا. اب حضرات محترم I think کہ we will go for نماز and we will go for eating and then we come back for the longer sessions. Thank you very much. 3 بجے اب دوبارہ یہیں پہ بہت سے سوالوں کے ساتھ دوبارہ کریں. تھوڑی دیر پہلے میں نے ایک بات کی تھی کہ جب ایک مسلمان کو کنونس کرتا ہے تو اس میں تو ایسی باتیں مثالیں دے گا. اب میرے ڈاکٹر مسعود دوست جو بیٹھے ہیں یہ خاموش اس لیے ہیں میرے خیال میں کہ یہ اتنی جرت نہیں رکھتے کہ یہ کہہ دیں یہ جو مثالیں آپ مجھے دے رہے ہیں اس کی لاجک تو مجھے بھی کم از کم سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا جواب, سوال کیا تھا اور جواب کیا مل رہا ہے. یہ تو آپ صرف اپنے دائرے تک محدود ہیں اسلام کے یا مسلمانوں کے. آپ ذرا پاکستان سے باہر جا کے بھی دیکھ لیں, جائیں ہندو کسی سے بات کریں, کسی پارسی سے بات کریں, اس کو کنوینس کر کے لائیں تو پھر میں مانوں آپ یہ دلیل ثابت ہوگی کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں جو کچھ کہہ رہے ہیں. گھر بیٹھ کے اپنے بھائی کو, بیٹے کو, ماں کو, بہن کو یہ دلیلیں دینا, بیسیکلی ہماری تربیت یہ ایسی ہوئی ہے کہ ہم ہمیشہ بڑوں کا ادب کرتے ہیں. جس جگہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں ہم نے اعتراض کیا یا تنقید کی تو یہ نہ ہو یہ محسوس ہم سے ناراض ہو جائیں یا فتویٰ نہ لگا دیں, ہمیں منافق نہ کہہ دیں, کافر نہ کہہ دیں. اس لیے ہم لوگ اوائڈ کرتے ہیں کہ اتنے لمبے جوڑ جگہوں میں ہم جائیں نہیں. میرے بھی سمجھ یہ بات میں نہیں آئی کہ آپ نے یہ جواب کس لاجک پہ دیا ہے. محترم بات یہ ہے کہ انعام صاحب نے ایک بات کی اور آپ نے دوسری. انعام صاحب نے جیسے انہوں نے پہلے کہا کہ ان کا ایک پیٹرن آف تھاٹ ہے, اس پیٹرن آف تھاٹ پہ ان کے ذہن میں یہ دلیل بڑی مؤثر ہے. آپ کا ڈفرنس آف مائنڈ جو ہے اس دلیل کو قبول نہیں کرتا, عمران صاحب کا اس کو قبول نہیں کرتا. آئیے چلیے ہم اس اسٹینڈرڈ کی طرف جائیں جس پہ شاید بات سب کے لیے قابل قبول. لیٹس ناٹ اسٹارٹ وتھ فیتھ, لیٹس اسٹارٹ وتھ ڈینائل. ہم انکار سے شروع کریں. ایک بات کا ہمیں فرق کرنا پڑے گا کہ جو گلی کوچے کے اعتراضات ہیں اوپر کی سطح پر بھی وہی اعتراض ہوتے ہیں. فرق یہ ہے کہ ایک سمپل مائنڈ میں یہ اعتراض بغیر کسی لاجک, وضاحت, وربوسٹی, فریزالوجی کے ہوتا ہے. وہ اس کی وضاحت نہیں کر سکتا, اس کو لفظوں کے لباس میں پہنا سکتا, اس میں اپنے خیالات کی چاشنی کا اضافہ نہیں کر سکتا. بڑی لیول کے لوگ اسے شاید منطق, فلسفہ, تاریخ, توارد خیالات سے بہت سارے معنی دے کر اسی بات کو بیان کریں. میرا یقین ہے کہ کہنے کے لیے ہمیشہ بات بہت تھوڑی ہوتی ہے. ہم الفاظ کے مینرزم کا بھی شکار ہیں. مگر کوشچن یہ بڑا جینوئن ہے, اگر آپ اجازت دیں گے تو میں اس کا جواب دوں. میں نے 8 سال بذات خود اسی کوشچن پہ تحقیق کی ہے. کوشچن یہاں سے شروع نہیں ہوتا. جو فرد بھی, جو بھی نسل انسان کا جزو ہے, جب اپنی زندگی اور شعور کی عمر کو جاتا ہے تو اس کو بہت سارے سوالات سے جہاں واسطہ پڑتا ہے ان میں بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں آزاد ہوں کہ میں آزاد نہیں ہوں. وہ اس لیے سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر خدا ہے تو میں آزاد نہیں ہوں, اور اگر خدا نہیں ہے تو میں آزاد ہوں. یہ میری مرضی پر ہے کہ میں کچھ سوشل پریشر قبول کروں یا نہ کروں. حرام و حلال کی تخصیص ذاتی ہے, خارجی نہیں.
गुनाह और सवाब मेरे लिए माना नहीं रखते, सिर्फ जरूरत के ताबे हो जाए। अब आप बताइए जरा दिल से सोचकर, और इससे पहले कि मैं आपसे सवाल पूछूं, मैं विक्टर ह्यूगो का एक कौल जरूर नकल करना चाहता हूं कि हर इंसान के दिल में और जहन में ऐसे ऐसे ख्याल आते हैं कि अगर उन पर सजा दी जाए तो दुनिया का हर आदमी दिन में 10 मरतबा फांसी पे चढ़ने का मुस्तहिद है। मगर ये ख्यालात आपके जहन में भी मौजूद होते हैं, खुदा है कि नहीं है, कौन है, कैसा है, क्यों का है। मगर असबात हक के लिए देखिए, जैसे जोशमली आबादी ने कहा कि हम ऐसे अहले नजर को सबात हक के लिए अगर रसूल ना होते तो शुभ काफी। किसी एस्थीट का जवाब और है, बट सी आई बिलीव कि डॉक्टर साहब जो मुझसे तलब कर रहे हैं वो ऑब्जेक्टिव रीजनिंग पे इस सवाल का जवाब मांग रहे हैं, एक फिलोसॉफिक ऑब्जेक्टिव रीजनिंग पे ये जवाब मांग रहे हैं। तो साहब मैं आपसे एक दरखास्त करूंगा कि आपके सामने पहले डिनायल की सबसे बड़ी आर्गूमेंट रखें। डिनायल की सबसे बड़ी आर्गूमेंट जो है, जिसने दुनिया को बहुत मुतासिर किया और जिसने एक सेंचुरी को अपने नाम से मंसूब किया, वो लॉर्ड बर्ट्रैंड रसेल, आयर, विटकाम्स्टाइन, सिमेंटिक्स के एक्सपर्ट, लॉजिकल पॉजिटिज्म के एक्सपर्ट, जिनका मुख्तसर ख्याल ये था कि नस्ल इंसान उस चीज की कायल है जिसका लॉजिकल कंस्ट्रक्ट उनके जहन में मौजूद होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक अंधे आदमी ने हाथी नहीं देखा हुआ तो वो आपको कभी क़यामत तक नहीं बता सकता कि हाथी क्या है। इसके बरक्स, दिस इज अ राउंड टेबल, मगर चूंकि एक बेसिक कंस्ट्रक्ट टेबल का हमारे जहन में मौजूद है, इसलिए मेज चौरस हो या लंबा हो या चौड़ा हो या तिपाई हो, किसी किस्म का भी मेज होगा तो इमीडिएटली मेरा लॉजिकल कंस्ट्रक्ट मुझे बताएगा कि दिस इज ए टेबल, और मैं उसे टेबल ही समझूं। एक बड़ी बदकिस्मती की बात यह है कि जब लॉर्ड बर्ट्रैंड रसेल से जब वो क्रिश्चियनिटी पर इतराज कर रहा था तो उसे किसी ने खत लिख के कहा कि हैव यू रेड द कुरान? उसने कहा देयर इज नो नीड, ऑल गॉस्पेल ट्रूथ इज अलाइक। मेरा ख्याल ये है कि ये इल्मी बदयानती की बहुत बड़ी मिसाल है, इसलिए कि बगैर एक किताब को पढ़े हुए उन्होंने एक तो उसकी ममासिलत दूसरी किताब से दी और बगैर पढ़े हुए उस पर राय दी। तो बड़े से बड़ा आलम भी कभी रेफरेंस की गलती जरूर करता है, और यही गलती उनसे भी होगी। उनका मुख्तसर तरीन नजरिया ये था कि चूंकि हमारे ब्रेन के कंस्ट्रक्ट में खुदा का कोई डाटा मौजूद नहीं है, इसलिए देयर इज नो गॉड, देयर इज नो डाटा अबाउट गॉड, और यहीं से परहैप्स द मोस्ट इलॉजिकल पैटर्न शुरू होता है। मैं कुरान पर इल्हामी किताब का यकीन नहीं रखता, मैं कुरान को खुदा की किताब नहीं समझता, मैं कुरान को कोई किताब मुकद्दस नहीं समझता। मैं मोतरिज हूं, मैं आलम तशकीक का मुसाफिर हूं, मुझे एतराज है। आप कहते हैं रसूल अल्लाह ने कहा, मैं कहता हूं मैं रसूल को मानता तो फिर काम आसान ना हो जाता, मैं तो मानता ही नहीं हूं। आप कहते हैं ही वॉज प्रॉफिट ऑफ गॉड, मैं कहता हूं विच गॉड? मेरे लिए तो वो गॉड नहीं, इट्स योर गॉड, मेक बिलीफ है, टेबू है। जैसे माओ से तुम ने कहा कि 100 साल के बाद जब लोग किसी मस्जिद, 1000 साल जब लोग किसी मस्जिद के पास से गुजरेंगे तो खड़े होकर बड़ा हंसेंगे कि यहाँ एक ऐसी बेवकूफ कौम रहती थी जो एक अनदेखे खुदा से आसेब की तरह डरती थी। देयर आर नॉट मेनी थिंग्स। सिमेंटिक्स के एक्सपर्ट ने कहा कि देखो हमने लफ्ज दे दे के एक वाहमे को हकीकत बना दिया, खौफ और वहशत के अल्फाज ने
उसको इतनी इज्जत दे दी, हमने एक कॉन्सेप्ट को इतने लफ्ज दे दिए, खुदा जुल जलाल वल इकराम, या रहमान हो या रहीम हो या करीम, सलाम, मोमिन, हई, क्या क्या नहीं हमने उसको सिफात दी। अब वो सिफात इतनी बढ़ गई है कि अब छिलके उतारने हमसे मुमकिन नहीं रहा। हम उनको निकाल के, छिलकों को उतार के ये नहीं लोगों को बता सकते कि देयर इज नो गॉड, यू आर अफ्रेड ऑफ नथिंग। मगर साहब, ये इतराज़ात मुअस्सर हैं, खूबसूरत हैं, मगर जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि इंसान से सबसे बड़ी गलती उस वक्त होती है जब वो अपनी ही आर्गूमेंट को अपने खिलाफ इस्तेमाल कर रहा हो। रसल ये कह रहा है कि देयर इज नो डाटा अबाउट गॉड। एक किताब दावा कर रही है कि आई एम द डाटा ऑफ गॉड। एक किताब ये दावा कर रही है कि आई एम द डाटा ऑफ गॉड, आई एम द वर्ड ऑफ गॉड। फिर हमें उस किताब से दिलचस्पी तो नहीं हो सकती, इसलिए कि मेरी जिंदगी, मेरी आजादी, मेरी हुर्रियत की सबसे बड़ी हरीफ वो किताब है जो मुझे एक ऐसे आका की खबर दे रही है जिसका मैं गुलाम हूं। So I will not look at the Quran with submission, with integrity, with this sacrilege. I will always look upon it as a sacrilege to my own self. एक किताब जो मेरी आजादी सलब कर रही वो कुरान है। कुरान कहता है कि तुम्हारा अल्लाह है, मैं उसका डाटा। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम उस डाटा की परख के लिए तैयार हैं? Are we bold enough to criticize? Is God afraid enough to be criticized? अगर वो खुदा है, जो कोई भी है, जो इस किताब का मुसन्निफ है, जो इस किताब का मालिक है, लिखने वाला है, जो कहता है ये मेरे अल्फाज हैं, क्या वो इस बात से डरता है कि इंसान उस पर तनकीद करे? क्या वो इस बात से डरता है कि वो हमारे शकूक और शुबहात को सह नहीं सकता? अगर आप कुरान खोलेंगे तो पहली दहशत जो आप पे तारी करता है वो कहता है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह। ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। आप समझे नहीं किताब खुलती क्यों ऐसे है? आपको कभी ख्याल नहीं आया कि आखिर क्या जरूरत थी एक नेगेटिव स्टेटमेंट को असर्ट करनी? ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। इसका असल तर्जुमा होगा कि जिसको शक है फिर इस किताब में से निकाल लो, जिसको शक है फिर इस किताब में से निकाल ले। ये मेरा डाटा है, तुम ज़हीन हो, समझदार हो, मुहक्कक हो, आलिम हो, जदीद तरीन उलूम के माहिर हो, आपके पास तमाम मायारात नक़्द व नज़र मौजूद हैं। आइए और इस किताब पर शक कीजिए। द बेस्ट वे to go through the Quran is to judge it on the standards of criticism, your own wisdom, acquired knowledge, and the highest possible law of philosophy and logic. मगर एक बात अर्ज कर, हिम्मत की पस्ती को तनकीद नहीं कहा जा सकता, कम इल्मी को तनकीद नहीं कहा जाता। एक किताब के बराबर आने के लिए हमें उस किताब पर पूरा अबूर हासिल करना होगा, उस किताब के महल्ले वकूफ पे नजर रखनी होगी। अब आप देखिए कि कुरान किस वक्त ये दावा कर रहा है। आज से 1500 बरस पहले, परहैप्स ग्रीक्स के 1500 बरस इधर, हमारे पास बहुत से इतराज ऐसे आए जिसमें बगैर सोचे समझे कहा गया कि कुरान रिपीट्स द वर्ड्स ऑफ द ओल्डर सिविलाइजेशन। बहुत सारे जदीद तरीन उलमा ने ये कहा कि कुरान डज नॉट जस्टिफाई द नॉलेज ऑफ टुडे, व्हाई नॉट जज इट टेक्निकली। मगर एक शर्त तो मौजूद है कि कुरान चूंकि कॉस्मोलॉजी की बात करता है, बायोलॉजी की बात करता है, हकीकत अशिया की बात करता है, वजूद अशिया को मुतय्यन करता है, इसलिए कम अज कम कुरान को समझने के लिए हमारा स्पैन ऑफ नॉलेज और विजडम भी इतना वसी तर तो हो, इतना वसी तर तो हो
کہ ہم قرآن کی دی ہوئی ہر سٹیٹمنٹ کو اسی کے تناظر سے پرکھ سکیں. تو قرآن میں دو قسم کی سٹیٹمنٹ، ایک وہ سٹیٹمنٹس ہیں کہ جن کا تعلق عبادات سے ہے. اللہ کہتا ہے نماز پڑھو، یو سے نو ناٹ ایٹ آل، آئی ڈونٹ بلیو ان یو. Unless you prove yourself to be God, I don't believe in you. قرآن کہتا ہے صدقات دو، آپ کہتے ہیں خام خواہ، میں کیوں اپنا مال ضائع کروں؟ قرآن میں صرف یہی سٹیٹمنٹس نہیں ہیں، حقائق اشیاء سے متعلق ہیں. سینکڑوں ایسی سٹیٹمنٹس موجود ہیں جن کا تعلق عبادات سے نہیں ہے، جن کا تعلق فرضی خیالات سے نہیں ہے. وہ تمام موضوعات پہ گفتگو کرتا ہوا فائنل اور حتمی فیصلے دیتا ہے. اگر ان میں سے ایک حتمی فیصلہ ٹوٹ جائے، ایک بات غلط ہو جائے، تو قرآن نہیں صاحب قرآن غلط ہو جاتا ہے، کتاب کا مصنف غلط نکلتا ہے. ہی از ناٹ گاڈ. گاڈ کی تعریف میں اگر کوئی چیز شامل ہے، آپ اس کو اللہ کہتے ہیں جو غلطی نہیں کرتا. اور اگر کتاب کی غلطی کنفرم ہو جاتی ہے تو وہ اللہ نہیں رہتا، آپ کی جان ہی آزاد ہو جاتی ہے. آئی وش اٹ ہیڈ بین ڈن. اب میں آپ کو دو چار اس انسیڈنٹل وضاحت سے میں مثال دیتا ہوں. ڈاکٹر صاحب سے میں اتنا ضرور عرض کروں گا کہ اتنی ساری آرگومنٹس جو ہیں، اتنا سارا مطالعہ جو ہے، مختلف آیات قرآنی کے پس منظر کو ڈھونڈنا وہ ایک آدمی شخص میں تو نہیں ہو سکتا. بٹ آئی ول ٹرائی ٹو ایکسپلین یو ون آف دی میجر اسٹیٹمنٹس وچ آر نون ٹو ایوری باڈی. ٹولمی نے جدول شمسی دی 3000 سال قبل، اور اس میں یہ کہا کہ زمین ساقط ہے اور باقی تمام ستارے اس کے گرد حرکت کرتے ہیں. یہ جدول نظام شمسی کا قائم رہا، اور اس کے بعد 1526 میں ایک دوسرا بہت بڑا کائناتی سائنسز کا جو آج بھی بابا آدم سمجھا جاتا ہے، کوپرنیکس، اس نے اس کو امپروو کیا. 1526 میں کوپرنیکس نے اس کو امپروو کرتے ہوئے کہا کہ ٹولمی واز رانگ. دی فیکٹ از دی سن از اسٹیشنری. دی سن از اسٹیشنری. سورج قیام پذیر ہے اور باقی ستارے اس کے ارد گرد حرکت کرتے ہیں. گیلیلیو کو نظام شمسی کی ترتیب میں کوپرنیکس کا تھیسس فٹ ہوتا نظر نہیں آیا، مگر کچھ انکویزیشن کے خوف سے، کچھ کرسچن مانسٹری کا دباؤ کی وجہ سے اس نے اس کو چھیڑا نہیں. دی کانسیپٹ کیپٹ آن رننگ ٹو دی ماڈرن ایج ٹل 1950s. اور 1950s میں ایک مزید سٹیٹمنٹ آ گئی کہ کائنات میں کچھ ثابت ہیں، کچھ سیار ہیں. مدن جی گو ہیڈ، مگر اگلی بات میں آپ کو بعد میں بتاؤں. اب واپس چلیے. ٹولمی اور کوپرنیکس کے درمیان قرآن نے کہا کیونکہ میں نے کائنات بنائی ہے، مجھے تم سے بہتر علم ہے، اور میں یہ کہہ رہا ہوں وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِهِ، کہ سورج، چاند، ستارے میں نے سب اپنے حکم سے مسخر کیے. کل یجری الی اجل مسمى، یہ تمام چل رہے ہیں وقت مقررہ تک. یہ تمام چل رہے ہیں وقت مقررہ تک. قرآن نہ ٹولمی کے ساتھ ہے نہ کوپرنیکس کے ساتھ ہے. اپنی فائنلٹی پہ اتنا مضبوط ہے کہ 1500 برس پہلے نہ اس کے پاس دوربین ہے، نہ خوردبین ہے، نہ وہ خلائی سیارگاہ کا مطالعہ کر رہا ہے. آؤٹ آف دا وے جسٹ فرسٹ اوپن ود اے اسٹیٹمنٹ، اور وہ کہتا ہے کہ سخر الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ. یہ تو میں نے مسخر کیوں ہیں؟
اور لا آف یونیورس یہ ہے کہ کل یجری الی اجل مسمى، یہ تمام وقت مقررہ تک چل رہے ہیں۔ آپ میں سے کئی ہزاروں لوگوں نے سورہ یاسین پڑھی ہوئی، صرف وہیں پہ خدا بس نہیں کرتا۔ جو اس کتاب کا مصنف ہے ایک ہی دعویٰ نہیں کرتا بلکہ مزید اس کے آگے بڑھ جاتا ہے، کہتے صرف یہی نہیں ہے بلکہ کل فی فلک یسبحون، ہر ایک اپنے اپنے فلک میں تیر رہے ہیں۔ 1950s گئے، 80s گئے، you see till the most modern telescopes were fitted، کوئی ماؤنٹ ہیلینا پر کچھ ریڈیو ٹیلیسکوپس ایجاد ہو گئی اور ایکسپلوریشن آف دا یونیورس شروع ہو گئی، اور بڑی دقیق النظری کے بعد، بڑے غور و خوض کے بعد جدید ترین سائنسدانوں نے ایک مکمل اور حتمی، اٹ واز ناٹ اے ہائپوتھیسس، اٹ واز ناٹ اے تھیوری، اٹ واز اے لا، اور لا انہوں نے یہ دیا کہ ایوری تھنگ از موونگ ان دا یونیورس، ایوری تھنگ از موونگ ان دا یونیورس۔ ملاحظہ کیجئے پھر کل یجری الی اجل مسمى، تمام چل رہی ہیں وقت مقررہ تک، اور اس کے بعد یہ سٹیٹمنٹ دیکھیے سر جیمز جینز کہ ایوری تھنگ از موونگ ان دا یونیورس۔ اب آپ خود غور کیجئے، یہ ایک سٹیٹمنٹ، صرف ایک۔ اب ذرا ایک اور لے لیجیے، ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما، یہ کوئی زمین اس طرح بنی ہوئی تو نہیں آئی ہے، یہ تو پہلے آسمان کا حصہ اکٹھے تھے سارے، پھر ہم نے زمین کو پھاڑ کے جدا کیا۔ اب آپ دیکھیے دا 27 تھیسائی آن دی ایگزسٹنس آف ارتھ، ان میں ایک بھی تھیسس اس سے ڈینائی نہیں کرتا کہ ارتھ ڈز ناٹ ایگزسٹ ایز اوریجنل، اٹ واز اے پارٹ آف دا اسکائز تھرون اپارٹ اینڈ دین اٹ گاٹ کولڈ اینڈ اٹ از ایگزسٹنگ دی وے اٹ از، جیسے اب یہ موجود ہے ویسے ہے۔ وہی 1500 سال والا وہی دعویٰ چل رہا ہے کہ ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما، اور مزید اس پہ ارشاد فرمایا کہ یہ تو کاسمولوجی کی بات ہے، اب ابتدائے حیات کی بات کر رہا ہوں، وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، کہ تمام حیات کو میں نے پانی سے پیدا کیا۔ اور آج مجبوراً تمام تھیسس الٹتے پلٹتے ہوئے فائنلی بایولوجیکل لاز جب مرتب ہوئے تو آج کا بایولوجین یہ اٹیسٹ کرتا ہے کہ آل لائف از کریٹڈ آؤٹ آف واٹر، یہ تیسری ہے۔ اب ذرا خیال کیجئے کچھ ایسی سٹیٹمنٹس بھی ہیں جو آپ کو اس سے بھی آگے بڑھتی ہوئی نظر آئیں، اور تم گمان کرتے ہو کہ پہاڑ کھڑے، تم گمان کرتے ہو کہ پہاڑ کھڑے ہیں، ہے یا تمر عمر صحاب، یہ تو سرمئی بادلوں کی طرح اڑ رہے ہیں۔ مجھے اس وقت بڑی حیرت ہوئی صاحب جب آسٹروناٹ نے اوپر سے پہاڑوں کو دیکھا تو اس نے جو سٹیٹمنٹ دی، اٹ واز اے لٹرل ٹرانسلیشن آف گاڈز ورڈز، کہ ہم لوکنگ ایٹ دا کلاؤڈز ماؤنٹنز، دے لک لائک ملٹی کلرڈ کلاؤڈز رننگ along the earth۔ مگر یہاں آپ کہہ سکتے ہیں زمین کے ساتھ بھاگ رہے ہیں، but if you insist on this, and over the last 10 years, these have been able to discover another movement. All mountains are shifting. They are moving inside. They are changing place because of speed. اب جو سب سے بڑی چوٹی تھی پہلے، سب سے بڑی نہیں رہی، جو کبھی چھوٹی چھوٹی ہوتی تھی وہ بلند تر ہو گئی۔ کوشچن یہ پیدا ہوتا ہے، آپ سوچئے، میں نہیں آپ کو کہہ رہا کہ وائی دس اتھارٹی از سو انفالبل، ہوز اٹ، یہ کون ہے؟ جب تک آپ اتھارٹی کو غلط ثابت نہیں کرتے اس کے سارے کلیم ماننے پڑتے، جب تک وہ اپنے آپ کو آپ اسے کچھ بھی کہہ رہے، یہ اصول ہے، لاجک ہے، منطق ہے کہ اس کا وجود نہ ہونا اس وقت ثابت ہوگا جب اس کی آپ ڈیٹا کو غلط ثابت کریں۔ اٹ از آن یو، دی اونرس آف ڈینائل از آن یو، اینڈ دیر از اونلی ون وے ٹو ڈینائی ہم، ٹو ریفیوٹ ہز ڈیٹا، ٹو ٹیل ہم دیٹ یو آر رانگ، یو آر ناٹ گاڈ، یو آر امپوسٹر۔ اسے بتانا پڑے گا کہ یہ دعویٰ باطل ہے،
तू खुदा नहीं हो सकता, तू खुदा है ही नहीं है, तेरी तो स्टेटमेंट ही गलत है. हाउ कैन गॉड बी रॉन्ग? एंड इफ इज नॉट रॉन्ग, ही इज गॉड, ही इज गॉड. अब देखिए, अब जरा पांसा पलटाइए. डोंट गो फॉर ओनली द साइंटिफिक वन. इमरानियात की बुनियाद तो अल्लाह ने नहीं रखी. दिस इज वन ऑफ द मॉडर्न नॉलेज. मगर इमरानियात की बुनियाद अल्लाह ने उस वक्त रखी जब उसने कहा वलकुम फिल किसास से हयातुन या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून. वलकुम फिल किसास से हयातुन, ऐ अहले अक्ल गौर करो, हमने किसास में जिंदगी रखी. हमने जिंदगी बचाई ही कानून किसास से है. अगर किसास का कानून न बनाता मैं तो तुम आपस में लड़ के मर जाते, तुम एक दूसरे को कत्ल करते. एंड दिस इज व्हाट हैपेंड. गो टू द बेसिक फिलोसोफर्स ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, जो नस्ल इंसान और माशरे की तरक्की पे गौर करते हैं, सब के सब इस बात पे मुत्तफिक हैं कि पहला कानून जो नस्ल इंसानी में बना वो कानून किसास है. प्रिंस हम्मुराबी ऑफ बेबीलोन पहला लॉ गिवर समझा जाता है. बेबीलोन का प्रिंस हम्मुराबी को पहला लॉ गिवर कहा जाता है. उसके कतबे पढ़ लीजिए, कुरान की आयत पढ़ लीजिए. आंख के बदले आंख, कान के बदले कान, नाक के बदले नाक. हैरत की बात ये नहीं है कि दोनों मिलते हैं. हैरत की बात है कि कुरान के जमाने में ये खंडर इजाद नहीं थे. So much later discovery. और अगर कतबे लिखे हुए भी कोई थे तो अनलकीली प्रॉफिट वॉज नॉट ए लिटरेट मैन. सबसे बड़ी आर्गूमेंट जो अल्लाह ने प्रॉफिट के वजूद में दे दी कि बड़ा ही करम फरमाया कि उन्हें इलिटरेट बना. नबी उम्मी का तफाखुर दिया ताकि ये किसी से कुछ और सीखे. जो कुछ इसने कहना है मुझसे कहे, जो कुछ सीखना है मुझसे सीखे. ऐसे दैट हैपेंस कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक शेर पढ़ा. सरकार साथ में आपने उस शेर को दोहराया, शेर गलत पढ़ा. अबू बकर सिद्दीक या रसूल अल्लाह ऐसे नहीं ऐसे है. फिर पढ़ा, आपने फिर पढ़ा, फिर गलत पढ़ा. तो अबू बकर सिद्दीक ने कहा मैं कसम खाता हूं कि आप रसूल हैं, आप शेर व शायरी के लिए हैं ही नहीं, आपको आए कैसे. बट सी वी हैव टू कंफर्म दिस इज अ लॉ. अगर आपके पास लॉजिक है, अगर आपका मंतक है, तो आपको कुरान का वो सारे का सारा डाटा जो आपके सामने बिखरा पड़ा है, आप उसे मुरब्बत और मोहब्बत से न पढ़िए, जुज़दान में मत से जाइए. पूरे पूरे क्रिटिकल फैकल्टी के साथ पढ़िए. काश के मैं आपके साथ हूं, एक आयत उसकी गलत साबित कर, मैं आपके साथ. आई विल ऑल्सो डिनाई इट. मुझे भी ऐसा खुदा नहीं चाहिए जो मेरी तरह गलतियां करता. बट यू सी ओवर दीज 30 years I have miserably failed. I have miserably failed to prove him wrong. I believe in him because he is always right. This is the problem. उसका एक एक लफ्ज अच्छा. अभी जरा और देख लीजिए. You say psychology, he gives the basic statement of psychology. कहता है वो हुज़रातुल अनफुस शुह, हमने तमाम जानों को बुखले जान पे जमा किया. तमाम जानों. अब सवाल ये है, बात देखिए इंटरप्रिटेशन का फर्क है. पुराने जमाने का स्कॉलर जब शुहा को एक्सप्लेन करते तो बुखल कहते, मगर खुदा तो तमाम जानों का जिक्र कर रहा है. जानवर में क्या बुखल, एक चूंटी में क्या बुखल होगा, एक बिल्ली में क्या बुखल. बुखल तो इंसान के साथ मखसूस है, माल और पैसे के साथ मखसूस है. एक स्टिंजी होल्डिंग ऑफ मनी को बुखल कहते हैं, मगर खुदा को तखसीस तो नहीं कर रहा इंसानों से. वह उज़रातुल अनफुस शुह, हमने तमाम हयात जानदारों को बुखले जान पे जमा किया. और इसका अब देखिए कि बेहतरीन इवन दोज पीपल हु स्टडी द इंस्टिंक्टिव लाइफ ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, दे ऑल एग्री ऑन वन थिंग, दैट द ओनली बेसिक इंस्टिंक्ट जो है, the first ever instinct in all the living human beings is to survive. अपने बका की खातिर they must react well. I am only giving you the literal translation. मैं कोई तावील नहीं दे रहा. हमारी बदकिस्मती तावील है.
میں اب آپ کو ایک اور چھوٹی سی مثال، خدا نے قرآن میں کہا ثم استوى الى السماء وهي دخان، کہ ہم بلند ہوئے آسمانوں کو اور وہ دخان تھے۔ اب دیکھیے میں آپ کو ترجمے کی بدقسمتی بتاتا ہوں جہاں سے ہمارا سارا موقف تھا۔ ایک عالم نے ترجمہ کیا دھواں تھا، ایک اور آنے والے کہ ہم بلند ہوئے آسمانوں کو اور وہ دخان تھا، اللہ نے کہا۔ عالم نے ترجمہ کیا، اس نے کہا ہم بلند ہوئے آسمانوں کو وہ دھواں تھا۔ دوسرے عالم نے اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دیا، اس نے کہا ہم بلند ہوئے آسمانوں وہ دھواں سا تھا۔ دخان ڈزنٹ مین اٹ آل ایٹ آل۔ آپ ابن عباس سے پوچھیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعویل قرآن بخشی ہے، وہ آپ کو بتائیں گے کہ دخان سے مراد ایسا دھواں جس میں پانی ملا ہوا ہے۔ And you know all these theses about the early universe which we have with the scientists, plausible explanation of the universe, that the world was first a consummation of the moisturized gases. Moisturized gases آپ کو کتنے قریب لگتی ہیں دکان سے؟ God knows and man knows. Of course, God doesn't give you the details. He is the maker. He gives you the law. He gives you the law. وہ کہتا ہے بادلوں کو کس نے تھام رکھا ہے آسمانوں میں؟ کس نے آسمانوں میں بادلوں کو تھام رکھا؟ اگر میں قانون نہ بناتا تو یہ کبھی نہ تھمتے۔ ابھی 5 سال سے پہلے کس کو معلوم تھا کہ بادل تو کشش شکل سے تھمے ہوئے ہیں؟ گریویٹی فورس، دی مور دی آر موونگ۔ خدا یہاں بند نہیں کرتا، خدا تو آپ کو آخر کائنات کا نقش دیتا ہے۔ پروردگار تو آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ میں بہت اچھی طرح نسل انسان تجھے جانتا ہوں، تیرا انجام بھی جانتا ہوں اور تیرا آغاز بھی جانتا ہوں۔ وہ دن بھی آئے گا، ذرا غور کیجیے، کہ جب یہ ساری کائنات برباد ہو جائے، اذا الشمس کورت، ہم سورج کو لپیٹ لیں گے، واذا النجوم انکدرت، یہ ستارے ختم ہو جائیں گے، روشنی ختم ہو جائے گی، ہر چیز جھڑ جائے۔ ہوگا کیا پروردگار؟ ہوگا کیا؟ زمین زلزلوں میں آئے گی، کل فراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش، روئی کے گالوں کی طرح پہاڑ اڑیں گے۔ مزید کیا ہوگا پروردگار؟ وجمع الشمس والقمر، سورج اور چاند پھر جمع کر دیے جائیں۔ The human probability, it is now that you are reaching a probability, an envisage, a vision of the end of the world. What do you give to God? اللہ تو یہ کہہ چکے، آپ کیا دیں؟ The only one thesis جو probably انسانوں نے بڑا سوچ سمجھ کے کہا، کو پچھلے سے پچھلے برس اخباروں میں پڑھا تو انہوں نے لکھا کہ کائنات کے ختم ہونے کا ایک بڑا سبب ہے the sun is dying، سورج بجھ جائے گا۔ اذا الشمس کورت، ہم سورج کو لپیٹیں۔ ایک بات کا فرق ہے، انہوں نے کہا 10 ارب میں بجھ جائے گا، خدا نے کہا جب چاہوں بجھا دوں، کہ جس پروسیس سے میں اسے جلا رہا ہوں اس پروسیس کو میں ایک لمحے میں بھی ختم کر سکتا ہوں۔ But God has made his own laws. سارا قانون اللہ سے ہے، کسی قانون، ساری حکمت اللہ سے۔ All sciences belong to God، جس کو چاہا جو دے دیا۔ اور خدا حکمت کی کتنی تعریف کرتا ہے، سائنسز کی کتنی تعریف کرتا ہے، کہ فرماتا ہے یوت الحکمت من یشاء، جسے چاہتا ہوں حکمت عطا کرتا ہوں، ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، اور جسے میں نے حکمت عطا کی اسے خیر کثیر عطا کی۔ مگر کہتا ہے وما یذکر الا اولو الالباب، مگر اہل عقل کے سوا مجھے کون یاد کرتا؟ All the time he is calling mind, he is calling thinking, he is calling inquiry, he is calling ascertainment. He wants you to establish the truth, not to believe in hearsay. پھر اگر آپ اس کے واحد ڈیٹا کے متقابل نہیں آتے، واحد اس کے ڈیٹا کی ریسرچ نہیں کرتے، I will love to see if you have ever studied God's data and if you can ever point out a certain major flaw in his statement, I would love to see it. We will love to examine that.
میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے، صبر کیا ہے جس کا بار بار ذکر کیا گیا قرآن پاک میں؟ کیا صبر وہ ہے کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کو مار رہا ہو تو وہ کہ یار مار لے جتنا مرضی مار لے، خیر میں صبر کر رہا ہوں؟ صبر کی ذرا واضح طور پہ ڈیفینیشن کر دیں۔ جناب اشفاق صاحب، صبر خدا نے ان معنوں میں نہیں لیا۔ صبر کی اللہ میاں نے ڈیفینیشن دی حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے واقعے میں، اور جب بار بار حضرت موسیٰ پیغمبر ہونے کے باوجود حضرت خضر کے کاموں میں مداخلت کر رہے تھے تو حضرت خضر نے ایک بات کی کہ کیف تصبر ما لم تحط بہ خبرا، اور تجھے صبر کیسے آئے، تجھے علم جو نہیں ہے۔ اشفاق صاحب بات سمجھ آ گئی؟ علم سے صبر آتا ہے۔ جب تک آپ کی نگاہ آگے نہیں بڑھتی، جب تک آپ کا غور و فکر نہیں بڑھتا، کم انفارمیشن کے ساتھ طبع انسانی ہمیشہ اعتراض پہ جا کے رکتی ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ جب کم انفارمیشن، کم علم کے ساتھ بڑا سوال اٹھایا جائے تو ہمیشہ اس میں ایک بے صبری اور عجلت سے فیصلہ کرنے کی صلاحیت آ جاتی ہے۔ اسی لیے ہم بہت جلد اپنی انرجیز کنزیوم کرتے ہوئے مختلف مسالک پہ مضبوطی سے قائم ہو جاتے ہیں، اور ہم ٹرانزیشن کے دور میں جس میں سے ہم گزر رہے ہیں، تمام زندگی لرننگ کے لیے ہے۔ مگر میں عرض کروں، ایک مجھے لطیفہ یاد آیا، طارق صاحب بھی وہاں موجود تھے، کہ ایک صاحب نے ہمیں کہا کہ آئی ڈونٹ بلیو ان گاڈ، آئی بلیو ان کامونزم۔ لاہور میں ہم تھے، تو میں نے ان سے عرض کی کہ آپ کتنے عرصے سے اس یقین پہ قائم ہیں؟ کہنے لگے آئی ہیڈ دس فیتھ 25 years before۔ تو میں نے کہا آپ نے 25 سال سے کسی قسم کی کوئی ترقی نہیں کی، آپ نے ذہن کو بلاک کر دیا، آپ نے ڈیٹا قید کر دیا ہے اور کوئی چیز اس میں ایڈ کرنے کی کوشش نہیں کی، اینڈ یو ہیو گون تھرو اے ویسٹیج آف 25 years۔ اگر آپ لرن نہیں کر رہے، تمام عرصہ تربیت کا، تمام عرصہ زندگی سیکھنے کا، علم حاصل کرنے کا، جہاں ہم رک جاتے ہیں وہاں ٹیبو پیدا ہو جاتا ہے، وہاں کلٹ پیدا ہو جاتا ہے۔ جہاں انسان سیکھنا بند کر دے، مزید انفارمیشن ایڈ کرنا بند کر دے، وہاں کلٹ پیدا ہو جاتی ہے، وہاں ایک بت پیدا ہو جاتا ہے، اینڈ یو اسٹارٹ ورشپنگ ہم جسٹ بیکاز یو ہیو نو وے ہیڈ۔ اور جس کا علم حرکت کرتا ہے وہ الٹیمیٹ ڈیسٹنی سے فائنائٹ سے انفینٹ کو جاتا ہے، اور انفینٹ میں وہ کبھی مرگ پذیر نہیں ہوتا۔ دیٹس دا ڈفرنس بٹوین گاڈ۔ میرے ایک بڑے عزیز اور محترم بزرگ نے لفظ میٹافزکس پہ اعتراض کیا تھا۔ God in every subject, in every religion is a metaphysical entity. میٹافزکس سے کبھی فلسفہ مراد نہیں لیا۔ میٹافزکس سے ہمیشہ یہ چیز مراد رہی ہے کہ وہ خیالات اور وہ تجسس جس کے لیے طبیعیاتی ریزنز موجود نہ ہوں۔ And all the time, نبوت، God, all these things have been metaphysical۔ اس سے فلسفہ مراد نہیں ہے، مگر اس سے وہ حقائق ہیں جن کے ثبوت ہم مہیا نہ کریں خارجی اور معروضی انداز میں، ہم ان سب کو مابعد الطبیعات کہتے ہیں۔ اس کی مثال میں آپ کو ایک چھوٹی سی دوں کہ سائیکالوجی اور پیرا سائیکالوجی میں پہلے بہت بڑا فرق تھا، مگر جب سے سائیکالوجی سائنس ہوئی اور انسانی تحقیق، تو بہت سے پہلے وہ انسٹیٹیوشن جو پیرا سائیکالوجی کے تھے اب سائیکالوجی کی حدود میں آ گئے۔ جو وسعت فکر انسان بڑھ رہی ہے اور وہ فیلنگز اور سینٹیمنٹس اور بیہائنڈ دی موٹیوز خیالات کو جو زیادہ پڑھتا جا رہا ہے، اسی انداز سے اس کے تمام مابعد الطبیعاتی خیال طبیعاتی ہو رہے جاتے ہیں، اور پیرا سائیکالوجی جو ہے سائیکولوجیکل ہوتی جاتی ہے۔ مگر جہاں جہاں ہمارے سائیکولوجیکل کانسیپشن جو بن رہے ہیں اور ٹوٹ رہے ہیں،
اس کے آگے بھی کوئی ایسا جہان شروع ہو جاتا ہے جس پہ پھر کسی لفظ پیراسائیکالوجی یا میٹا فزکس کا گمان ہونا شروع ہو جاتا ہے. مجھے ایک صاحب نے جو ویسٹ کی سائڈ سے بھی تھے اور ویسٹرن علوم کے بھی تھے, انہوں نے یہ بات کی کہ دیر از نو میٹا فزکس ان اسلام. یعنی ایک ٹنزن بات کی. تو میں نے اسے یہ کہا کہ آج تک کسی ویسٹرن مفکر اور فلاسفر نے میٹا فزکس میں ایبسٹریکشن کے علاوہ کچھ نہیں پایا. یو ہیو نیور نون گاڈ, یو آلویز بلیو ٹروتھ بی گاڈ, righteousness be God. Straight away you claim کہ آپ ویلیوز کو خدا بنا کر پیش کر رہے. There's a difference between you and us. ہم جب اپنے طبیعاتی چنگل سے نکلتے ہیں تو ہم ڈیفینیٹلی ایک حقیقی میٹافزیکل اینٹیٹی کو جا رہے ہوتے ہیں, دیٹ از گاڈ ہمسیلف. تو میں نے اس سے پوچھا کہ ایک سیارہ جو فضائے بسیط میں بے نام و نشاں بغیر کسی منزل کے جا رہا ہو, اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ اور وہ جو اپنی ایک مستقل امید, ایک توقع, ایک یقین کے ساتھ ایک متعینہ منزل کو جا رہا ہو, اس سے بڑا میٹافزیشن کون ہے؟ That's the difference between God and other things. That's the difference between the metaphysics of Islam and the metaphysics of the West. ہم یقیناً ایک حقیقی میٹافزکس کے مالک ہیں. ہماری باباد الطبیعات کی بھی طبیعت ہے, ہماری ڈائمینشنز پہ ڈائمینشن ہے. ہمیں قرآن میں اللہ نے بتایا ہے کہ دیر از اندر ڈائمینشن. وہ فورتھ ڈائمینشن جو مدتوں بعد انسان نے ڈسکور کی, وہ قرآن حکیم میں ہمیں کتنی آسانی سے اللہ نے, ایز اف نتھنگ ایز ہیپنڈ, بیکاز از دی کریٹر, از دی ماسٹر. اس لیے کریٹر کو اچھی طرح پتا ہوتا ہے. میں آخر میں عرض کروں ایک چھوٹی سی بات کہ لارڈ برٹرینڈ رسل نے ایک جملہ کہا, بڑا مشہور جملہ, مفکر تھا, کبھی کبھی تو بات اچھی کرنی تھی اس نے. تو اس نے کہا وی اونلی نو دا ریلیشن شپ آف تھنگس, وی اونلی نو دا ریلیشن شپ آف تھنگس, وی ڈو ناٹ نو دی نیچر آف تھنگس. ذرا غور کیجیے گا کہ 20ویں صدی کے انجام پر, جسے دنیا کا سب سے بڑا فلاسفر اور میتھمیٹیشینز کہتے ہیں, وہ بڑی بے بسی سے بیان دیتا ہے کہ وی اونلی نو دا ریلیشن شپ آف تھنگس, وی ڈو ناٹ نو دی نیچر آف تھنگس. اس کے بعد 1500 برس پہلے محمد عربی کی ذرا دعا دیکھتے ہیں کہ اے پروردگار مجھے اشیاء کی فطرت کا علم دے. واٹ اے کانٹراسٹ, واٹ اے کانٹراسٹ کہ محمد یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے پروردگار مجھے اشیاء کی فطرت کا علم دے. ذرا ایک اور بڑے مزے کی بات سن لیجیے قرآن کی. آئی ڈونٹ نو ہاؤ ڈز اٹ پریسیڈ دا ہیومن ورڈز آلسو. وہ جنریشنز کے لفظ کو پہلے ریپیٹ کرتے. اس نے کہا وہ جو میرا انکار کرتے ہیں ان کا عالم یہ ہے, مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, ان کی مثال یہ ہے کہ اندھیرے میں بیابان میں آگ جلائی, پھر ہم نے آگ اچک لی, کیونکہ وہ آگ دیکھنے کے عادی ہو گئے ہوتے ہیں, اس لیے وہ مزید اندھیروں میں چلے جاتے ہیں. اور ان کی مثال ایسے ہے جیسے طغیانیوں میں, کشتیوں میں موج در موج اندھیرے آ رہے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے بجلی چمکے اور پھر وہ چلی جائے اور ان کو امید پیدا ہو کہ راستہ مل گیا ہے اور پھر وہ مزید اندھیروں میں چلے. ان کی مثال ایسی ہے. لارڈ رسل کا تھوڑا سا لٹریچر میں کوٹ کروں, اسے کہ آئی ایم لائک اے مین who on a vast sea is on a small boat, don't have oars even. For some time the flash comes, I find my little way, then I'm lost again in a total darkness. آپ اندازہ کیجئے کہ وہ لفظ جو اللہ نے رسل کے بارے میں کہا اور وہ لفظ جو رسل نے خود کہے, کتنا ان میں فرق ہو. تو God perceives human intellect. کاش کے نہ ہوتا, I stop here. But he is there. No doubt about it. ہاں ایک بار آپ دیکھو, خدا کا نکل آنا کافی نہیں ہے, یہ علم الیقین ہے.
When you have a strong argument about God, ये इल्मुल यकीन है. When you start moving on to him, और उसके मुशाहिदात आपको कंफर्म करते हैं, ये आइनुल यकीन है. जब आप उसके साथ रहना पसंद करें, ये हक़ुल यकीन. I wish you all wish the same. This I want to ask that how was space created, or did it exist from before? And the second question is that is religion for an individual or for the whole society? Somebody might attempt. Dr. Saab कितने? कोई साहब अटेम्प्ट करना चाहेंगे इसका जवाब? Why not Bilal, you yourself? I'll support you later. मेरे अलावा कोई और साहब? करे फिर क्या मदद करें. I think some geologians must be here. पहले तर्जुमा कर दीजिएगा सवाल का, ताकि काफी लोग मेरी समझ नहीं. सवाल है कि जो यूनिवर्स है ये क्रिएट हुई कैसे, या ये हमेशा से थी? स्पेस जो है ये हमेशा से था या क्रिएट हुआ कैसे? तो जो दीन है, रिलीजन है, ये फर्द के लिए है या माशरे के लिए? वजह साहब जवाब देंगे. यूनिवर्स की क्रिएशन के बारे में जो मॉडर्न थ्योरी थी, मतलब आइंस्टाइन ने जो पेश की अपने दौर में, तो ये थी कि यूनिवर्स वाज क्रिएटेड बाय बिग बैंग. देयर वाज अ बिग बॉल ऑफ द फायर बिफोर द यूनिवर्स. तो जो है इन 3 सेकेंड्स या इससे भी जो इन इंटरवल ऑफ 10⁻⁻39 सेकेंड के इंटरवल में जो कुछ हुआ वी डोंट नो. उसके बाद जो इंटरवल है अप टू 10⁻³ सेकेंड, उसके बारे में हम जो है कुछ कह सकते हैं कि उस दौर में जो फिजिक्स के लॉज इस वक्त एग्जिस्ट करते हैं वो वजूद में आए. देन इट स्टार्टेड एक्सपेंडिंग एंड द यूनिवर्स इज एक्सपेंडिंग. उस वक्त से लेकर अब तक यूनिवर्स जो है एक्सपेंड कर रही. इसके बारे में मजीद थ्योरीज ये हैं कि यूनिवर्स एक्सपेंड करती रहेगी उस वक्त तक जब तक जो इसको मतलब फर्स्ट पावर मिली एक्सपेंशन की उसके तहत, और आखिर पे जो ग्रेविटेशनल पुल है उसकी वजह से यूनिवर्स जो है वापस कॉन्ट्रैक्ट करेगी. और ये प्रोबेबिलिटीज का साइकिल जो है मैनी टाइम्स जो है एग्जिस्ट करेगा. फिर फिजिक्स में एक कानून है जिसको हम कहते हैं लॉ ऑफ द एंट्रोपी. एंट्रोपी के तहत स्पेस का पूछे हैं, प्योरली स्पेस, नॉट यूनिवर्स. स्पेस इज ओनली थिंग जिसमें कुछ चीजें पड़ी हुई हैं. जब तक चीजें ना हो उस वक्त तक स्पेस तो है ही नहीं है. स्पेस में जब तक स्टार्स हैं मतलब सन है उस वक्त स्पेस बनेगी. अगर स्टार और सन को हम निकाल दें तो फिर तो स्पेस रहेगी ही नहीं. I could not understand. It's a matter of Ardo Samawat. Can you please elaborate? What is space? Professor Saab, Can you please elaborate? What is space? Professor Saab technically is answering the right. Perhaps the word space, जिसको हम मकाम और जगह कहते हैं, it is confusing the issue. So in fact, अल्लाह ने इसको इस तरह एक्सप्लेन किया कि अल्लाह नूर समावात वल अर्द, और जहाँ जहाँ भी तवानाई का अंजमाद है वहाँ वैक्यूम पैदा हो जाता है. उसको हम स्पेस कहते हैं. If there is no ऑब्जेक्ट हो तो उसके बाद स्पेस में हो ही नहीं सकती. जी नहीं, ग्लास तो है, ग्लास तो एक्सेस ऑब्जेक्ट है जी. ग्लास को निकाल दें तो फिर क्या बचेगा जी? दूसरे सवाल का जवाब
आप रास्ता देंगे भी खुद। असल में ये मौजू शायद ऐसा था कि इस पे हमें बहुत सारी वजाहतें तो हासिल नहीं है, बट आई गिव यू इन शॉर्ट। अभी प्रोफेसर साहब ने आपको लेटेस्ट कॉन्सेप्ट जो ऑलमोस्ट कंफर्म किया हुआ है बहुत सारे साइंसदानों में, वो ये है कि एक यूनिफाइड मैथ जो है वो एक इतनी शिद्दत और तेजी से फटा कि उसके फटने और सूरत में जो मकामात पैदा हुए उनको हम स्पेस कहते हैं, जो पार्टिकल्स के डिस्टेंसेस पे भी मुश्तमिल हो सकता है और पैकेजेस पे भी मुश्तमिल हो सकता है। इसको कुरान ने इन मानों में कहा कि वस्समाए बनैनहा बिअयदिन, कि हमने आसमान और जमीन, इसमें जमीनों का जिक्र नहीं किया, आसमानों का जिक्र किया। वस्समाए बनैनहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, कि हमने आसमानों को अपने जोरे बाजू से बनाया और हम इन्हें वुसअत दे रहे हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली मैंने इसलिए प्रोफेसर साहब से रिक्वेस्ट की कि वो आपको जदीद तरीन कॉन्सेप्ट ऑफ यूनिवर्स पर इसलिए रोशनी डालें कि ताकि आपको कुरान की बात बड़ी अच्छी तरह समझ आए। हुजूर गिरामी मर्तबत से पूछा गया कि दुनिया की तख्लीक से पहले अर्श कहाँ था, तो फरमाया उससे पहले अल्लाह का अर्श पानी पर। इसके बाद एक सवाल पूछा गया कि इस पूरी कायनात की तख्लीक से पहले खुदा कहाँ था, फरमाया कान अल्लाहुल वमा, वो धुंध में था। अभी इस धुंध की थोड़ी सी वजाहत मेरे ख्याल आपको प्रोफेसर फिर करेंगे कि वो जो मैस, वो जो एक बड़े जोर से एक स्पेशलाइज्ड फोर्स की वजह से फटा, वो था क्या? आई होप प्रोफेसर टेल्स यू बिकॉज ही इज ए फिजिस्ट। इसमें ये कहते हैं जी कि जो सबसे पहले चीज मौजूद थी दैट वाज जस्ट ए फायर बॉल, मतलब हाई कंडेंस जो है मैटर और एनर्जी की फॉर्म में एक चीज मौजूद थी। दैट वाज नॉट एटम, नाइदर दे वर मॉलिक्यूल्स, दे वर सब जो है इससे भी छोटे पार्टिकल्स हैं जिस पे मॉलिक्यूल्स एग्जिस्ट नहीं कर सकते, एटम एग्जिस्ट नहीं कर सकते, इस तरह का एक मैटर का कॉन्स्टिट्यूएंट था। इसको क्वार्क्स कहते हैं और उस पे इलेक्ट्रॉन्स हैं और इलेक्ट्रॉन्स वगैरह डिफरेंट इस तरह की चीजें जो हैं मौजूद थी। उस वक्त एटम्स जो हैं फायरवॉल में वो भी मौजूद नहीं थे और जितनी भी फिजिक्स है वो 10⁻³ सेकेंड जो इंटरवल है, यानी 10⁻³ सेकेंड पे 0 सेकेंड से जब हम स्टार्ट करते हैं तो 10⁻³ सेकेंड तक जो कुछ होता रहा यूनिवर्स में उसके बारे में हम कुछ भी नहीं कह सकते वो क्या था, क्योंकि जितने भी फिजिक्स के लॉज हैं वो भी 10⁻³ सेकेंड जो इंटरवल है उसके बाद उन्होंने फॉर्म होना शुरू किया। तो इस तरह से उसके बिफोर जो था, जब हमारे पास लॉज ही नहीं है, जो चीजों जिसकी बुनियाद पे हमने लॉज मालूम किए हैं वो जब मौजूद ही नहीं है, तो वी कुड नॉट से व्हाट वाज बिफोर दैट। तो फिजिक्स जो है यहाँ पे आके जो है वो मतलब छुट्टी कर जाती है और फिजिक्स इज लुकिंग फॉर, मतलब इसका जो है आंसर जो है फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं फिजिशियंस जो हैं। एनी हाउ जो कुरान ये कहता है कि हमने कायनात को एक्सपेंड किया, तो कायनात जो है फिजिक्स की मोस्ट मॉडर्न जो थ्योरीज हैं, जो मतलब लाइट आ रही है डिफरेंट गैलेक्सीज से, तो उनका जब हम एनालिसिस करते हैं स्पेक्ट्रम की सूरत में तो वी फाइंड आउट कि रेड शिफ्ट की वजह से यानी रोशनी का वेवलेंथ इंक्रीज करता है, तो वी फाइंड आउट कि यूनिवर्स जो है एक्सपेंड कर रही है। अब जब यूनिवर्स एक्सपेंड करती है तो मैं इसमें ये बताना चाह रहा था कि ग्रेविटेशनल पुल जिसकी वजह से हम जमीन के साथ बंधे हुए हैं वो स्टिल जो है उस पर फोर्स लगा रही। साइंटिस्ट ये कहते हैं कि एक वक्त आएगा कि जो ग्रेविटेशनल पुल है जो अर्थ की यानी यूनिवर्स की जो एक्सपेंशन हो रही है उस पर हावी हो जाएगी और फिर दोबारा उस ग्रेविटेशनल पुल के तहत जो है दोबारा सारी कायनात जो है कांटेक्ट करना शुरू करेगी, और यही जो है मतलब कुरान भी कहता है। इसके बाद इसमें हम देखते हैं कि जो जस्ट थ्योरीज हैं, मतलब उनकी कोई हम एविडेंस जो है वो स्पोर्ट में उसमें पेश नहीं कर सकते। वो ये कहती हैं कि वो जो है वापस जो है दोबारा फायरबॉल बन जाएगी और फायरबॉल जो है फिर एक्सपेंड करेगी। अब एक लॉ ऑफ एंट्रोपी है, एंट्रोपी का लॉ ये कहता है जी कि तमाम अशिया की डिसऑर्डर इंक्रीज करती है, जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि हमने इंसान को बेहतरीन सूरत पे पैदा किया और फिर वो बद से बदतर की तरफ लौट किया। तो ये है कि जो भी कायनात में
چیزیں جو ہے ڈس آرڈر کی طرف، ڈس آرڈر جو ہے انکریز کر رہا ہے آف ایوری سسٹم. اف وی لک این ہیومن بینگ تو اس کا بھی سسٹم جو ہے ڈس آرڈر کا شکار ہوتا ہے. تو فزکس کا یہ لا جو ہے لا آف اینٹروپی کہلاتا ہے. یہ کہتا ہے کہ اینٹروپی کی وجہ سے سائیکل جو ہے مطلب یونیورس کی دوبارہ فارمیشن کا، فائر بال بننے کا، یہ ایکسپینڈ ہوتا رہے گا اور آخر ایک وقت آئے گا کہ اس میں فردر ایکسپینشن نہیں ہو جائے گی. اس کا پیریڈ انفینٹ ہو جائے گا. فار انفینٹ ٹائم جو ہے پھر وہ ایگزسٹ کرتی رہے گی. اور یہی قرآن میں ہمیں کہتے ہیں کہ اس میں جنت بھی ہوگی اور دوزخ بھی ہوگی اینڈ دیٹ ول ریمین فار دی ایور. ویسے بھی خاتون محترم بہت سارے لفظ جو ہیں وہ تھیسس نہیں بنتے. ہم جن لفظوں کو استعمال کرتے ہیں اس کا سارا ترین جواب یہ ہے کہ جب ایکسپینشن شروع ہوئی تو اس ایکسپینشن کے ساتھ جتنا جتنا ایریا اس نے متعین کیا وہی اسپیس ہے. دوسرا سوال تھا کہ جو ریلیجن ہے از دس فار این انڈیویجول اور از دس فار دا سوسائٹی؟ سرچری فار دی بوتھ. پروفیسر صاحب، قرآن پاک میں ہے کہ انسانی زندگی زندگی اور موت کا فیصلہ متعین کر دیا گیا. اسی طرح اولاد کے متعلق، اسی طرح عزت اور ذلت کے متعلق، اسی طرح انسانی رزق کے متعلق. کیا انسانی رزق کی مقدار، معیار اور عرصہ متعین کر دیا گیا ہے؟ اور اس کے لیے صنف کا تعین اور کوشش کے مدارج کا کہاں تک حکم ہے؟ پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستودعها ومستقرها. میں ذرا آپ کو اس کی ذرا مختلف سے ایک مثال دے دوں کہ فرض کیجئے ہم کسی اپنے عزیز اور ان پروٹیکٹڈ سیلف کو کہیں دور بھیجنا چاہتے ہیں اور ہمیں یہ بھی پتا ہو کہ یہ اپنی پروٹیکشن کے قابل نہیں ہے، اپنی حفاظت نہیں کر سکتا، اس کے پاس اسباب نہیں ہے، تو ہماری میکسیمم ایفرٹ یہ ہوگی کہ وہ تمام اسباب مہیا کریں کہ جو اس کو کسی وقت فیوچر میں ضرورت پیش آ سکتی ہے. یا جیسے ایک دفعہ امریکنز نے الجزائر میں آرمی بھیجی تو اس کی تعریف میں یہ کہا گیا کہ اس میں کپڑے سینے والی سوئی بھی شامل تھی. کہ لوکنگ ایٹ دی نیڈز اینڈ نیسیسٹیز آف دا ہیومن بینگ، خداوند کریم نے تمام وہ حالات اور واقعات اور آثار و شواہد پیدا کر دیے اور تمام اسباب متعین کر کے پیدا کر دیے کہ جو انسان کو چاہیے تھے اور جو نسل در نسل اس کو کسی وقت پیش آنے تھے یا اسے چاہیے تھے. یہ کیوں کیا؟ اس کی بہت بڑی ریزن تھی. اس کی ریزن اس کے اسی متعین کردہ اصول میں ہے کہ ہم نے انسان کو اس لیے نہیں بھیجا کہ وہ زمین پہ جا کے کھائے کمائے بچے ہوں اور ساری زندگی اس میں سفر کرے. یہ بہت بڑی ناانصافی ہوگی معاذ اللہ استغفر اللہ کہ پروردگار قبر میں ان سے پوچھتا پھرے کہ بھائی میں کون ہوں، تو وہ بڑی آسانی سے جواب دے سکتے ہیں کہ اے مالک ہمیں کیا ہوش آتا، تم نے ہم پہ بچوں کی ذمہ داریاں دی، پیسے کمانے ہمارے ذمے تھے، جاب ڈھونڈنا ہمارے ذمے تھا، ہر چیز کرنا تو ہمارے ذمے تھا. اینڈ اف وی ور سو مچ انوالوڈ ان اٹ تو ہاؤ وڈ یو ڈیئر ٹو ٹیل اس ٹو فائنڈ یو آلسو. تو ہم نے دراصل اپنے پروٹوکول کو اپنی ذمہ داری سمجھ رکھا. قصور اس کا نہیں ہے، قصور ہمارا ہے کہ پروردگار نے جو ہمیں پروٹوکول عطا کیا ہوا ہے، جو حفاظت عطا کی، وہ انسان بھی جو کہتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں خود کماتے کھاتے ہیں، ان کی زندگیوں پہ 2 وقت ایسے گزرتے ہیں کہ وہ نہ کما سکتے ہیں نہ کھا سکتے ہیں. ایک بچپن کا، ایک ان کے جب موت کے قریب نااہلیت پیدا ہوتی ہے. اب سوال یہاں جو آپ نے کیا وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اور میں بائیں نہیں اس کا آپ کو جواب دے رہا ہوں جیسے انہوں نے بتایا کہ محرکات جو انسان کے دماغ میں ہیں جنہیں موٹو فورس کہتے ہیں اور جو انسانی ذہن کے اگلے حصے میں اس ماتھے کے پیچھے جو دماغ کا حصہ ہے، تو خداوند کریم نے یہ فرمایا کہ ما من دابۃ فی الارض الا هو آخذ بناصیتها، کہ زمین پر ایسا کوئی ذی حیات نہیں جسے ہم نے اس کے ماتھے سے نہیں تھاما. تو نارملی جب اس آیت کی وضاحت کی جائے گی تو ماتھا itself is nothing. تو اس کی وضاحت یہ ہے کہ وہ حصہ جو بنیادی محرکات کا مالک ہے، وہ انسانی ذہن، وہ نروس سسٹم جو قدرت رکھتا ہے انسانی افعال کی، اس پہ ایک ریموٹ کنٹرول اللہ کا بھی. کوئی ایسا ذی حیات نہیں ہے
कि जिस पे उसका एक रिमोट कंट्रोल कायम नहीं है, वरना कोई हादसा ना हो, कोई बिच्छू किसी को ना काट खाए, कोई सांप न लड़े, कोई सींग न मारे बकरी. तो नेचुरली ही हैज ए कंट्रोल टू लेट थिंग्स हैपन एज ही विल्स. इसमें कुछ अरसा ऐसा आता है कि जब इंसान ये समझता है कि मेरे पास भी कोई इख्तियार है और मैं भी कुछ कर. तो हुजूर गिरामी मर्तबा से पूछा गया, अगर सब कुछ ही अल्लाह ने किया हुआ है, मगर यहाँ किरदार नहीं असबाब की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बड़ी गलती से दो चीजों को अलहदा अलहदा मेंशन किया जाए और इकट्ठा मेंशन कर दिया जाता है. जहाँ असबाब और रिज़्क़ ये सारा कुछ कहा जाता है, वहाँ साथ इंसान की सोच और फिक्र को भी शामिल कर दिया जाता है, जो वाहिद ऐसी चीज है जिसको लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन और लिबर्टी ऑफ चॉइस दी गई. उसी से तो क्वेश्चन तलब करना था, बाकी चीजें बनी नहीं थी. तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूल सल्लम, अगर सब चीजें अल्लाह ने सब हमारे मुकद्दर में लिखी तो हम क्या करते? फरमाया, जब अल्लाह ने किसी से कोई काम कराना होता है तो उसके मुताबिक उसके ख्याल, उसकी कुव्वत इरादा को मजबूत कर दो. एंड ही डज द सेम थिंग. तो जहां तक जब्र है या जिसे जब्र हालात कहते हैं, ये इसकी एक और बड़ी वजह यह है कि ए मैन, ए ह्यूमन बीइंग कुड ऑलवेज क्लेम कि इफ आई एम नॉट फ्री फ्रॉम माई वर्ल्डली रिस्पॉन्सिबिलिटीज, हाउ कैन आई बी आस्क्ड टू एक्सेप्ट द चैलेंज ऑफ योर रिकग्निशन ऑन अर्थ. इसीलिए अल्लाह ने कहा, काम मैंने अली ने बिल्कुल तुम्हें असाइन कर दिया और तुम्हारा काम यह है कि तुम्हें मैंने अकल दी और शऊर दिया. इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा. चाहो तो मुझे मानो, चाहो तो मेरा इनकार कर दो. फिर दूसरी आयत में फरमाया, मा खलक़तल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून. हमने जिन्न और इंस को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया. इबादत के मफ़हूम में बड़ा फर्क है और पहले सिपारे की आखिरी आयत में अल्लाह जो इबादत से मानी लेता है वो टोटल कमिटमेंट है, वो अपने आप को खुदा के रंग में रंगने के बराबर है. सिबगत अल्लाह है, वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगतन व नहनु लहू आबिदून. कि अल्लाह का रंग और उससे भी कोई बेहतर रंग है जिसमें कोई रंगा जाए, और हम ही इबादत कर रहे हैं. इस बात पे किसी की इंक्वायरी? प्रोफेसर साहब, मैं जवाब देता हूँ. मैं प्रोफेसर साहब इसके मुताबिक ये पूछना चाहती हूँ जी फरमाइए. कि आजकल के माशरे में, हमारे पाकिस्तानी माशरे में कारोबार करना या कोई भी मुलाजमत करना, उसके लिए सिफारिश, रिश्वत, उन सारी चीजों से बचते हुए रिज़्क़े हलाल के लिए कोशिश करना कहाँ तक, वो तो मुनासिब ही नहीं. मुमकिन तो नहीं, मगर जहाद अकबर जरूर है. आया तो अपनी सक्सेस के लिए इन मदारिस को भी अबूर किया जा सकता है, इजाजत मिलती है? हाँ जी, हाँ जी. मैं आज आपसे अर्ज करूं, हमने और बिलीवर में एक बड़ा फर्क है. वो फर्क ये है कि हम उस अरसे में जिसमें हमें खुदा पर एतबार करना चाहिए, उसी अरसे में हम असबाब पर एतबार करते हैं. खुदा को हमने कभी भी मजबूरी और जब्र हालात में आजमाया ही नहीं. इनफैक्ट वी आर नॉट सो वेल कमिटेड. मैं आपको एक छोटी सी मिसाल अपनी जिंदगी की दे दूं. तो लाहौर जब मैंने कॉलेज छोड़ा तो मेरे पास महावरतन टूटी कोड़ी भी नहीं थी, और मुझे अपनी एक चारपाई औने पौने बेचनी पड़ी कर्ज उतारने के लिए. आई लेफ्ट लाहौर एंड आई थॉट आई कम बैक, और चलो दो टूकी रोटी खा. तो मेरा उसका थोड़ा सा प्रोविडेंट बना हुआ फंड. जब प्रोविडेंट फंड में लेने गया तो मुझे जो बादशाह लोग हैं उन्होंने कहा, जी इट विल नीड सम मनी, ऐसे नहीं निकलेगा. मुझे उस वक्त आई डोंट अंडरस्टैंड बट आई थॉट आई वाज क्यूरियस, और मैंने परवरदिगार से कहा, देखना ये है कि इस प्रोविडेंट में मेरी जिंदगी है या तेरे असबाब में मेरी जिंदगी. तो आई लेफ्ट इट देयर और मैं घर आ गया. खुदा ने मुझे जिंदा रखा. 10 साल बाद वो प्रोविडेंट फंड मेरे घर में महकमे ने मुझे डिलीवर किया. इंटरेस्ट के साथ के बगैर? है जी, इंटरेस्ट के साथ के बगैर? मुझे इंटरेस्ट नहीं लिया, मैंने पहले ही लिख के दिया हुआ था कि नहीं लेना. But did they offer?
I had already refused it. Even then I was a Muslim. تھوڑا سا ٹلٹ کر جائیں we tell our God we believe you are not in these things. مجھے یقین ہے کہ آپ نہ صرف خدا کو پا جائیں گے بلکہ انشاءاللہ معاملات کو بھی پا جائیں گے. جب ہم میڈیکل سائنس کو دیکھتے ہیں تو انسانی جسم کے ہر ایک سیل میں حرکت پائی جاتی ہے، یعنی وہ زندہ ہے. اس کے برعکس خدا یہ کہتا ہے کہ میں نے آدم میں اپنی روح پھونکی، اور حدیث میں بھی آیا ہے کہ خدا بچے میں چند دنوں کے بعد روح پھونکتا ہے، حالانکہ بچہ تو پہلے دن سے زندہ ہوتا ہے. بتایا جائے کہ خدا نے چند دنوں کے بعد کیا پھونکا، حالانکہ بچہ زندہ تو پہلے دن سے ہی ہے. اس میں کا جواب اس طرح سے ہے کہ انسانی جسم میں جو روح پھونکنے سے مراد ہے اس میں اور حیوان کے جسم میں جو روح ہے اس سے ڈفرینشیٹ ہے. انسان میں دو قسم کی روح ہیں. ایک تو روح وہ ہے جو ہم میں اور تمام جانوروں میں کامن ہے، مطلب جو ہیں کوئی بھی کسی قسم کے اینیملس ہیں ان میں اور ہم میں روح ہوگی. اسی طرح سے یو کین سے کہ پھر جو میٹر ہے اس کے اندر بھی ایک روح ہے، کیونکہ وہ بھی ایک طرح کا جو ہے فنکشن پرفارم کر رہا ہے. مطلب سائیکلک آرڈر میں وہ نیوکلیس کے گرد جو ہیں ایٹمز ریوالو کرتے ہیں. تو ایک تو وہ روح ہوگی، پھر اینیملس کی روح ہوگی، اینڈ تھرڈلی جو ہیومن بینگ میں روح پھونکنے سے مراد ہے وہ میرے خیال میں جو عقل و شعور کی دولت ہے اس کو ہم روح کہیں گے. اور اسی سے روح سے حساب بھی ہوگا اور اسی سے خطاب ہوگا. جو اینیمل روح ہے اس سے کوئی مطلب آنسر کوشچن نہیں ہے. سوال کس کا تھا؟ کیا وہ مطمئن ہوئے یا سمجھ آیا انہیں؟ یہ دوسرا سوال دراصل بہت پرانا ہے اور اس پہ اس لیے زیادہ گفتگو شنید ہوتی ہے. میں خواتین محترمات سے تھوڑی سی معذرت کے ساتھ کہ دس از اے میجر پرابلم ان ماڈرن ڈیز کہ پیپل لائک ٹو آسک ویدر birth controls are available after even the conception and the birth of the child. After 3 months, some people have been telling people that even after 3 months it's valid. Whereas یہ ماڈرن مسئلہ بھی ہے اور بہت بڑا کوشچن بھی ہے، مگر دراصل اس کی ہمیں قرآن و حدیث سے یہ وضاحت ملتی ہے کہ چونکہ میل اور فیمیل جو سپرمز ہیں جب تک میل سپرم اوویول میں کنٹین نہیں ہوتا وہ علیحدہ علیحدہ ہیں اور ان پہ زندگی کا اطلاق نہیں ہوتا. اس لیے کہ اس وقت وہ قرآن کی آیت اس پہ اس کا اطلاق نہیں ہوتا کہ اولاد کو قتل مت کرو رزق کے خوف سے یا اور فتنوں کی وجہ سے. اس لیے کہ اس عالم میں اس پہ ایک انسانی زندگی کا اطلاق نہیں ہوتا. بٹ ونس دی فیمیل اور میل اور پرٹیکولرلی جب ہم کسی خاتون کو معائنہ کراتے ہیں اور ڈاکٹر ٹیلز us even after a month کہ the reports are positive or negative, I don't know, positive. When the reports are positive تو everybody knows that کہ یہ پیدائش جو ہے وہ ہو چکی ہے اور متحرک ہے اور زندگی بن چکی ہے. اب اس کے بعد یہ کہنا کہ چونکہ اس وقت تک جب تک کہ بچہ 3 ماہ کا نہیں ہوتا اس کا نصیب نہیں لکھا جاتا وہ بے معنی ہے یا اس کی کوئی حقیقت نہیں، یہ بالکل غلط ہے. اٹ از اے لیٹر مسکنسیپشن اینڈ ان فیکٹ یو سی اٹ از آبویس ویری ویری کلیئر کہ زندگی کا اطلاق اس وقت ہو جاتا ہے when your reports tell you that there is a child, there is a زندگی جو بن گئی ہے اور حرکت پذیر ہے. اور اس معاملے میں we must trust God and medical sciences both. اس لیے اس پہ جو روح کا لکھنا اور یہ کام جتنا بھی ہے جو 3 مہینے کے بعد جیسے حدیث کہتی ہے تو اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ اس وقت اس پہ زندگی کا اطلاق نہیں تھا. اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ اگر 3 مہینے میں یا اس سے پہلے کوئی زندگی ختم ہو جاتی ہے تو اس کے مقدرات کی تفصیل اس پہ درج نہیں کی جاتی.
मगर whatever he has to do, he is to live far, जो कुछ उसने आगे करना है, 3 महीने के बाद बच्चा इस काबिल होता है कि उसको मुकद्दरात की लिस्ट दे दी जाती है। उसका मतलब ये है, उसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि उस वक्त रूह नहीं होती या वो जिंदगी नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई एम ताहिर नियाज, बैचलर्स इन मेडिसिन। सर, आपके पहले सेशन में आपने एक बात कही थी कि ब्लाइंड फेथ यानी कोई चीज़ नहीं है, हमें अपने तफक्कुर से, ताक़ुल से, गौर फिक्र से खुदा तक पहुँचना है। तो सर, अगर मैं प्योर यानी पाकिस्तानी मुआशरती हवाले से बात करूँ तो 65% लोग तो वो हैं जो अलिफ बे भी लिखना नहीं जानते। तो आपके एड्रेसेस में वो शामिल हैं और उनका आप शौक कितना रिवाइव कर सकते हैं? जी हाँ, मैं आपके सवाल का ये जवाब दे रहा हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि अक्ल व शऊर जो है वो पढ़ने लिखने से मुरतब हो। ये तो ज़रूर है कि पढ़ना लिखना और अहलियत का गेन करना अक्ल व शऊर की वजह से है, मगर अगर ये चीज़ें ना भी हों तो भी एक इंसानी अक्ल व शऊर की बलूगत, उसका महल फिक्र उसमें मौजूद है। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, ये मेरा अपना नजरिया नहीं है कि ब्लाइंड फेथ इज ए बैड थिंग। खुदावंद करीम कुरान हकीम में मुसलसल एक ताना अहले कुफ्र को देते हैं, और वो ताना ये है कि अगर तुम में अक्ल व शऊर होता तो तुम जरूर खुदा को पहचान लेते, तुम अपने आबा व अजदाद की दीन पर कायम न रहते। अगर तुम में इतनी होश होती तो तुम बुत परस्ती छोड़कर जरूर मेरी तरफ माइल हो जाते और तुम अपने आबा अजदाद के दीन पे कायम न रहते। अगर आप गौर कीजिए तो यही ताना अल्लाह मियाँ का हम मुसलमानों पर भी उसी तरह आयद है कि हम भी अपने आबा अजदाद के दीन पे कायम हैं और खुदा के लिए या उसके सोचने समझने के लिए या उसकी राह में गौर व फिक्र के लिए हम भी कोई किसी किस्म का, ये वो इंसान है जैसे आप बैचलर ऑफ मेडिसिन है, जैसे मैं पोस्ट ग्रेजुएट हूँ इंग्लिश का, कि हम बहुत सारे उलूम पर और बहुत सारे तवज्जुहात हम अपने रिस्क के असबाब पर इतने जोर शोर से लगाते हैं और हम अपनी नाकस तरजीहात को अपनी जिंदगी का बेहतरीन हिस्सा देते हैं, मगर हमने अपनी जिंदगी का थोड़ा सा भी एक मुतवातर और मुसलसल हिस्सा खुदा के लिए वक्फ नहीं किया होता। तो खुदा इसी चीज को ख्वाब कितना भी पढ़ जाए, मैं कितना भी पढ़ जाऊं, खुदा मुझे जरूर जाहिल ही समझेगा। सर, लेकिन क्या आप ये समझते नहीं है कि कहीं ना कहीं पे आके तो ब्लाइंड फेथ करना पड़ता? जी नहीं, मैं आपसे अर्ज करूं कि ब्लाइंड फेथ की एक किस्म ये होती है और वो किस्म एक साहिब तस्लीम इंसान में जरूर होती है कि जब मुझे रियलाइज हो जाए कि कोई बड़ा क्वेश्चन मेरी हदूद में नहीं है या मेरे फहम इदराक से बाला है, तो मैं फिर अपने लिए एक गाइड और एक रहनुमा, एक रहबर का इंतखाब करता हूँ। और इसीलिए कुरान हकीम में कि हर आदमी अपने रहबर और गाइड के साथ लाए जाएंगे कि वो चुनते हैं, डिनाइल में भी और इकरार में इनकार दोनों तरफ भी। जब एक कम इल्म और जिसे आप बिल्कुल ही अनपढ़ आदमी कहते हैं, वो भी अब इतना गौर फिक्र जरूर रखता है कि अपने लिए किसी रहबर की राय को मुंतखब कर ले, तो दरअसल उसको तकलीद कहा जा सकता है, उसको तकलीद कहा जा सकता है, ब्लाइंड फेथ नहीं कहा जा। वो भी एक सोचा समझा हुआ रास्ता है कि इंसान अपने लिए एक रहबर का इंतखाब करे और किस रहबर को मुंतखब करे, ये भी एक सोचा समझा हुआ रास्ता होता है। सर, अगर इस इंटेलेक्चुअल क्यूरियोसिटी में एक मार्क्स बन गया, एक चार्ल्स डार्विन बन गया, आपको अगर कशफ हो गया, अगर फर्ज करें तो आगही तो हो गई और आप अपने ताकुल के जोर पर एक नतीजे पर पहुंच गए जो खुदा की तरफ ले गया, लेकिन दूसरे को बिल्कुल दूसरी तरफ ले गया, लेकिन उसने की फेयर एफर्ट, तो सर उसका क्या खूबसूरत बात आपने कही हजरत। मेरा ख्याल ये है कि ये आपने सबसे मुनासिब सवाल किया है। देखिए, बात ये है, मेरा भी पहले ये ख्याल था, मगर जब मैंने देखा कि मैं जब कब्र में जाऊंगा तो nobody will show me a lot of respect, they will just ask me who was your God। इसी तरह एक मजदूर भी कब्र में जाएगा और उससे भी कहा जाएगा who was your God। तो परवरदिगार आलम ने किसी किस्म की तखसीस नहीं की इस सवाल में, और करीबन हर पैटर्न ऑफ लाइफ पे हर औरत, हर मर्द तो यही क्वेश्चन आज कर रहा है बार बार कि who was your God। तो इससे दो बातें साबित होती, या तो खुदा बेइंसाफ कि वो
آدمیوں کی صلاحیت پر، یا تو خدا بے انصاف ہے کہ آدمیوں کی صلاحیت پرکھے بغیر ان پہ ایک ہی کوشچن یونیفارملی کر رہا ہے، یا پھر دوسری بات ہے کہ اور اگر کسی چیز کی صلاحیت انسان کو اللہ نے دی یا نہ دی ہو، اپنے آپ کو پہچاننے کی انہرنٹ صلاحیت ہر فرد و بشر میں رکھی ہے، اور یہی درست ہے۔ پروفیسر، میرا نام عبدالرحیم ہے، میں انجینئر ہوں اور سرگودا سے آیا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے، میرا کوشچن یہ ہے کہ موت کا وقت جو ہے وہ مقرر ہے، لیکن جدید سائنسی تحقیقات کی روشنی میں ڈیتھ ریٹ جو ہے اس کو دن بدن کم کیا جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں آپ کیا فرمائیں؟ یہ بالکل کام کیا جا رہا ہے، مگر موت کا وقت ضرور مقرر ہے، مگر موت کا وقت جو مقرر ہے اس کی پاسبلٹی تو 1000 سال تک بھی ہے۔ ہمیں اپنے مطالعے سے اس بات کا علم ہے کہ آدم علیہ السلام کی عمر 1000 برس ہے، اور قرآن حکیم میں خود حضرت نوح کی عمر جو ہے 932 یا 37 سال لکھی ہوئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسپین آف لائف ضرور مقرر ہے، اس میں آپ اپنی نگہداشت، کاوش، جد و جہد سے کتنا اضافہ کر سکتے ہیں، کتنی کمی بیشی کر سکتے ہیں، اس میں ضرور کوئی لبرٹی ہوگی، مگر یہ کہنا کہ خدا کو وقت تبدیل نہیں کر سکتا یہ سراسر غلط ہے، اس لیے کہ وقت بھی اللہ کا، موت بھی اللہ کی، اور وقت مقررہ بھی اللہ کا، اور خدا نے خود قرآن حکیم میں یہ ارشاد فرمایا کہ جب ہم کسی آیت کو تبدیل کرتے ہیں، وما ننسخ من آیات او ننسیها نأتی بخیر منها او مثلها، کہ ہم اسے بہتر آیت دے دیتے ہیں۔ اگر ایک آیت جو ہے ہمارے زوال کی وجہ سے ہم پہ مسلط ہے، اور ایک آیت ہماری ناقص میڈیسن یا کم خوراکی یا برے آثار کی وجہ سے ہے، تو جب وہ اسباب کے ساتھ اس زندگی کا تعین ہوگا، جب وہ بہتر ہو جائیں گے تو پروردگار ایوریج ایج بھی بڑھا دے گا۔ اور میں خدا کے بارے میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے کہوں جو شاید آپ نے پہلے نہ سنی ہو، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ دنیا کی عمر کتنی؟ فرمایا 1 دن اور 2 دن، مگر ہو سکتا ہے کہ اللہ دنیا کی عمر آدھا دن اور بڑھا دے۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ آدھا دن کتنی؟ فرمایا 500 برس۔ اب آپ خود سوچ لیجئے کہ 500 برس زندگی کا بڑھنے کا مطلب 10 to 12 generations, huge you see amount of all these conditions, circumstances, مال، اسباب، ذرائع، سورسز، اس اللہ پر ہم کس بات کی تخصیص کریں جو چاہے تو 500 برس زندگی بڑھا دے، زندگی والوں کو بڑھا دے۔ So we cannot bind God with our rules of thought. The master creator تو یہ بھی کہتا ہے کہ میں چاہوں تو 1 آدھ دن میں تم سے نجات حاصل کروں، ٹوٹل موت تم پہ وارد کر دوں، مگر میں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ وقت مقررہ تک تمہیں ڈھیل دوں گا۔ So whatever he does, it is out of his own mood. It is his own masterly activity or inactivity جس پہ ہماری سب کی زندگیوں کا دار و مدار ہے۔ خوشی سے حضور کی فرماتے ہیں کہ دعا قضا کو بدل سکتی، اور جب لوگ بہت کسی کے لیے دعا کرتے ہیں، کسی کی زندگی کی طوالت کی، تو خدا اس کی زندگی جو ہے بڑھا بھی دیتا ہے۔ جب کوئی چیز فکسٹی نہیں ہے، particularly should we tell God that you can't do this? Should we tell God کہ آپ تو عمر بڑھا ہی نہیں سکتے؟ اس میں مجھے ایک بات یاد آئی کہ ایک صاحب نے مجھے گجرا والے سے ایک بڑا خوبصورت سوال بھیجا، کہنے لگے کہ میرا خیال یہ ہے پروفیسر صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ خدا ماضی نہیں بدل سکتا؟ کہنے لگے کہ پروفیسر صاحب میرا پورا خیال، پکا خیال ہے کہ خدا ماضی نہیں بدل سکتا، تو آپ کا کیا خیال؟ ہم سے such kind of scandalous questions are there, funny but very interesting. تو میں نے ان سے صرف یہ کہا کہ صاحب میں آپ کو اس کا جواب 2 باتوں میں دیتا ہوں کہ ماضی اور حال، مستقبل سب ہمارے لیے، خدا کے لیے نہیں ہے۔ So there is no past to God.
اور دوسرا میں نے کہا کہ بازی بدلے گا وہ جس نے امپرفیکشن سے اسے بنایا. خدا کو ماضی بدلنے کی ضرورت کیا؟ کوئی اس نے کمی چھوڑ دی ہے، کوئی امپرفیکشن چھوڑ دی ہے کہ واپس پلٹے گا اسے بنانے کے لیے. وہ پرفیکٹ ہے اور اس سے پرفیکشن کا استخراج ہے، تو ماضی بھی اس نے ویسی بنائی ہے جیسے وہ چاہتا. تو وائی شوڈ ہی چینج اٹ؟ از دیر اینی ریزن؟ جیسے اگر کوئی سوال یہ کہہ دے کہ اللہ اپنے سے بڑا پتھر نہیں بنا سکتا. تو دیر سو مینی کوشچنز وچ کم ان آور وے جو شاید الوہیت کے لیے ایک چیلنج ہو، میرے لیے تو نہیں ہے کم از کم. دس از اے ڈائریکٹ چیلنج ٹو گاڈ ویدر ہی کین چینج دی لائف اور ناٹ. مگر میرا خیال یہ ہے، اور بہت مرتبہ ایسا ہوا بھی، کہ زندگی بڑی ہے. اب دیکھیے حضرت انس بن مالک کی ہمارے پاس روایت موجود ہے، حضرت سعد کی ہمارے پاس روایت موجود ہے. دونوں کیسز میں اللہ کے رسول نے ان کے لیے دعا کی، اور انس کے لیے خاص طور پر درازی عمر کی دعا کی. انہوں نے بڑی لمبی عمر پائی، 2 پوتوں کے وارث ہوئے. بٹ یو سی آئی وڈ ہیٹ ناٹ ٹو بلیو کہ اٹ واز بیکاز آف دی پروفٹس پریئر. مجھے پورا یقین ہے کہ ان کی درازی عمر کی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی. تو میرا سوال تھا، آپ کے مقالے کا عنوان تھا اللہ از ٹاپ پرائرٹی. تو اسی ریفرنس سے سوال ہے کہ جو ہمارے معاشرے کے عام لوگ ہیں، ان پڑھ بھی ہیں اور مجبور بھی ہیں، واقفیت بھی نہیں رکھتے ہیں، اللہ کو اپنی ٹاپ پرائرٹی بنانا چاہتے بھی ہیں، لیکن راستے میں بہت ساری رکاوٹیں ہیں، سسٹم کی، اپنی ایگزسٹنس کی، فزیکل سروائیول کے مسائل ہیں. اور سسٹم بھی وہ ہے راستے میں کہ ایک تو سب سے پہلا مسئلہ ان کے لیے یہ ہے کہ علم نہیں ہے ان کے پاس، اور اس کے اوپر اس بے علمی پہ قائم رکھنے والا ایک پورا سسٹم جس کے جو تانتے ہیں وہ ورلڈ بینک سے اور IMF سے نہ جانے کہاں کہاں بندھے ہوئے ہیں. تو وہ اتنے پردوں سے نکل کے تو پھر اللہ کو ٹاپ پرائرٹی بنائیں، ان کے لیے کوئی راستہ تجویز کریں کہ جس سے کوئی سہولت پیدا ہو. محدود صاحب آپ کے اس فکرے سے بہت مجھے مزہ آیا. ایک تو ویسے لا علم ہے، اور اس لا علمی پہ ہمیں مصر رکھنے والا ایک معاشرتی نظام ہے جو ہمیں اس میں متعین رکھتا ہے. بات یہ ہے کہ خداوند کریم نے قرآن حکیم میں یہ ارشاد فرمایا ہوا ہے کہ جب ہم کسی قوم کو ذلیل و رسوا و خوار کرنا چاہتے ہیں تو اس کی عمرا کو بدفعلی اور بدکاری سے مائل کرتے ہیں. اینڈ دی ادر وے از آلسو کریکٹ. تو میرا خیال یہ ہے کہ اوور دا ٹائم، یہ میرا پرسنل امپریشن ہے، ایکڈیمک امپریشن ہے، کہ اوور دی ٹائم واٹ آئی ہیو سین ان دس سوشل سیٹ اپ دیٹ اے ویری اسٹرانگ ڈیزائر for God, for truth, for knowledgeability is being born. اور آپ حیران نہیں ہیں، ہم اتنے سارے لوگ جو ہیں تو گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے رازداں اور بھی. تو اس پہ ایک حدیث رسول ہے کہ فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی جب تک زمین پر ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا شخص موجود ہے. اور جس معاشرے میں اتنے سارے اللہ اللہ والے، آئی ڈونٹ تھنک وی آر پروگریسنگ. مگر صرف ایک فرق ہے قبلہ کہ بہت سارے وہ لوگ جو انقلاب کے دائی ہیں، جو ریولوشن لانا چاہتے ہیں، وہ ریولوشن مدینہ سے لانا چاہتے ہیں، مکہ سے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم فوری طور پر فتوحات کے زمانے میں داخل ہو جائیں، بغیر اپنی تربیت کیے، بغیر جانے بوجھے، بغیر جانچ پرکھ کیے، بغیر ذات کی اصلاح کیے، جسٹ ٹو کامنٹ آن، ٹو کرٹیسائز ادرس.
हम सब मुहक्कक और नक्काश शायद जब तक हम उन 13 बरसों से न गुजरे जिसमें परवरदिगार का रसूल और उसके असहाब गुजरे, जब तक हम भी अजियत ज़ैन करबो बला के उस दौर से न गुजरे जिससे बिलाल गुजरा, सुहेब गुजरा, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी इंसान जो है इखलाकियात के किसी भी सवाल का जवाब देने में कादिर होता है। तो सबसे बड़ी ट्रेजेडी दो है। एक बड़े मशहूर मुफक्किर ने एक बात कही कि नोबडी कैन स्टॉप a revolution, the time of which is come. और हमारे बड़े बड़े जो नासहीन हैं और रेवोल्यूशंस के लीडर हैं वो इस कानून को सही नहीं समझते। यानी कानून खुदा की तरफ से कि nobody can stop the revolution, the time of which is come, कि दुनिया की कोई ताकत उस इनकलाब का रास्ता नहीं रोक सकती जिसका वक्त आ गया। मगर हम लोग चाहते हैं कि वक्त आए ना आए हम जरूर इनकलाब लाएं। नतीजा आपके सामने है। एवरी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन हैज मिजरेबली फेल्ड। द रीजन कि दे आर फोर्सिंग देयर विल ऑन गॉड, दे आर रनिंग ऑन टू ए रिजल्ट विच इज नॉट देयर, द टाइम इज नॉट देयर, गॉड्स विल इज नॉट देयर। कोई भी इतनी कोशिश नहीं करता कि पहले थोड़ा सा इतना इंतजार कर ले कि अपने खुदा की मर्जी क्या है, वो मुझे चाहता भी है कि नहीं। Am I the kind of a one someone who's going to lead somebody? Am I the one, the chosen one? मगर हर आदमी चूंकि ये हमारे शरीर है तो हमारी जमीन में शिज़ोफ्रेनिया बड़ी तेजी से पैदा होता है और बड़ी जल्दी रुखसत हो जाता है। तो ऑलमोस्ट एनी लीडर हु कम्स अप इज इंटॉक्सिकेटेड बाय द आइडिया ऑफ पावर एंड रेवोल्यूशन, वो मजहबी हो या गैर मजहबी हो। तो आपने देखा होगा कि इन 40-50 वर्षों में बहुत सारे आफ्ताब आए उतरे जल के रुखसत हो गए एंड द रेवोल्यूशन इज नॉट देयर। बट यू सी द रेवोल्यूशन की बुनियाद उस वक्त पड़ती है जब एनार्की ऑफ थॉट में इंसानी शऊर जो है किसी असूल की तलब करे। और मेरा यकीन है अब हम सब मिलकर खतरे की वजह से इससे बका हमारी खतरे में, वी आर लुकिंग फॉर ए लॉ, फॉर ए प्रिंसिपल ऑफ इंटेग्रिटी, और इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ इसी की वजह से हम अपनी प्रायोरिटी को रजू कर रहे हैं और यकीन है कि बड़ी ही मंजिल करीब है। वमा अलैना इल्लल बलाग, अल्लाह बेहतर जानने वाला। तख्लीक के एतबार से अल्लाह की जितनी भी मखलूकात हैं उनमें से जुदा है। और जिस तरह ये आमतौर पर एक जुमला कहा जाता है कि अल्लाह की मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलता, तो इसका ये जो स्टेटमेंट है ये तो मैं समझता हूँ इंसान की जो तख्लीक है उसके अलावा दूसरी जो मखलूकात हैं उनसे ये मुखातब है ये स्टेटमेंट। तो जब अल्लामा इकबाल ने भी कहा है कि सबक मिला है ये महराज मुस्तफ़ा से मुझे कि आलम बशरियत की जद में है गर्दू, जब इंसान की रेंज इतनी बनती है और वो अपनी तख्लीक के एतबार से जदोजहद करना, कोशिश करना, स्ट्रगल करना उसका बुनियादी हक बनता है अपनी तख्लीक के एतबार से, जिस तरह वो दूसरी मखलूकात से जुदा है। तो इस एतबार से आपके उस जवाब में हम कहाँ सेट होते हैं? इसी से एक मिलता सवाल में आगे और ऐड कर दूं। तारिक गोंदो साहब ने कहा है कि अगर जजा और सजा सब अल्लाह के हाथ में है और इंसान को अपने किसी अमल पर इख्तियार नहीं, तो फिर जन्नत और दोज़ख में इंसान क्यों कर जाएगा? और अपने इख्तियार में अगर कुछ नहीं है फिर इसके लिए उसको सजा क्यों दी जाएगी? ऐसा ये आपका सवाल तो नहीं था वैसे साहब, ये आपका सवाल तो नहीं था, ये मिलता जुलता नहीं है साहब। ये जबरदस्ती कर रहे हैं मेरे सवाल के साथ। तो ऐसा मैं ये जब बात कर रहा था कि तो आपको थोड़ा सा डिफ्रेंशिएशन में आपको बता दूं कि मैं खुदा के हुकूक पर गुफ्तगू कर रहा था, मैं अपने हुकूक पर गुफ्तगू नहीं कर रहा था। जब लोग ये कहेंगे कि जी खुदा को ये इख्तियार हासिल है कि नहीं है,
یا خدا وقت مقررہ تک ہی ہر چیز کو لے کے جاتا ہے، مگر کیا وہ اس وقت مقررہ میں تبدیلی کر سکتا ہے یا نہیں؟ تو میں دراصل اس نقطۂ نظر سے کہ ہم خدا کو اپنے کسی فیصلے اور خیال کی مکمل پابندی میں نہیں لا سکتے، مگر قرآن حکیم میں دو چار باتیں، جب کسی بڑے کوشچن سے واسطہ پڑتا ہے تو ہمارے اندر ایک شیزوفرینک بلٹ پیدا ہوتا ہے، ہم ضدی ہیں، وی وانٹ ٹو سالو دیٹ بگر کوشچن ایٹ اینی کاسٹ، مگر ہمارے پاس اس کی انفارمیشن اور اس کا ڈیٹا نہیں ہوتا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا جب بڑی بات اور بڑے خیالات کو ہاتھ ڈالتا ہے تو ہمارا پرابلم جو ہے یہ نیچرل صحت سے نکل کر کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ جب ہمارے تجسس کا اور ہمارے شوق کا مدعا اگر خدا ہو تو کیا ہم تھوڑا سا انتظار کر کے مزید غور و فکر و مطالعے کے ساتھ میں نے اپنی زندگی میں ڈاکٹر صاحب پورے 30 سال جو ہیں انتظار میں گزارے. ابھی ایک اور ضمنی بات کا جواب کسی نے میرے محترم بزرگ نے کہا تھا کہ خدا تو نظر نہیں آتا. میں کہتا ہوں ہوا بھی نظر نہیں آتی، کیا وہ فیل نہیں ہوتی؟ کیا اس کے تیز چلنے کا اور نام نہیں؟ کیا اس کی سست روی کا کوئی اور نام نہیں؟ کیا آندھی اور طوفان اس کا نام نہیں؟ اس کی ہر کیفیت کے ہمارے پاس نام ہے. مسٹیسزم خدا کو شاید وہ بشارت سے نہیں دیکھتا، مگر اس کی بصیرت میں اس کے تمام آثار موجود ہوتے ہیں. اسی لیے حدیث رسول ہے کہ فراست مومن سے ڈرو، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ مجھ پہ آپ کا وہ سوال ادھار ہے کہ اگر آپ کو چھوٹے چھوٹے حل ہونے والے کوشچن کریں تو شاید کوئی نہ کوئی اس کا جواب دے دیں. And we'll answer back that question inshallah after lunch. میرا نام اشفاق ہے، میں راولپنڈی سے آیا ہوں. اتنا علم تو نہیں رکھتا، بہرحال کوئی صاحب اس کا جواب دینا چاہیں مجھے خوشی ہوگی. میں پوچھنا یہ چاہوں گا اسلام اور الف لام میم میں کیا جوائنٹ چیز ہے، برابر کچھ چیز اس میں نکلتی ہے ایسی کوئی بات؟ اسلام ہے کیا، اس کی وضاحت چاہوں گا میں. نمبر 2 کہ ہم کلام ہونا، میرے ذہن کے مطابق جو میں سمجھتا ہوں ہم کلام ہونا بات کرنے سے، تو میں یہ چاہوں گا پوچھنا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب ہم کلام ہوتے تھے اللہ تعالیٰ سے، تو کیا اللہ تعالیٰ کا کوئی اسٹرکچر ہے؟ اس کو کیا شیپ دیں گے آپ؟ جی کوئی صاحب اس بارے میں اپنی رائے دینا چاہتے ہیں؟ اسلام کیا ہے؟ بڑا بنیادی سوال ہے یار یہ. جی صاحب بھی کیا آپ بھی بتا دیں. کوئی صاحب آپ اسلام کا جو بھی وہ ہے سبمیشن ہے. اسلام سے یہ سبمیشن ہمارے اسلام ہے ٹوٹل سبمیشن ٹو آلمائٹی اللہ، دیٹ از اسلام. پوری طرح اللہ کے سامنے سرلگو ہو جائے، انسان جھک جائے، سبمٹ کر لے. اور باقی رہی مسئلہ جو الف اور لام اور میم تو اس کے بے شمار لوگوں دیکھیں اصطلاحات میں آپ کو ٹرمنالوجی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ یہاں وقت ہے بیان کرنے کا. مومن سے مراد یہ ہے کہ وہ انسان جس نے آپ کو پوری طرح اللہ کے سامنے سرلگو کر دیا، سرنڈر کر دیا، اور اس کا نام اسلام ہے. اور یہی پسندیدہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین ہے. یہ ہمارے بزرگ نے، ہمارے دوست نے اسلام کے بارے میں پوچھا ہے، تو اسلام کا لغوی معنی سلامتی ہے. تو حدیث پاک میں بھی آتا ہے، بخاری کی حدیث ہے، من سالم المسلمون من لسانہ و یدہ، المسلم من سالم المسلمون من لسانہ و یدہ. اسلام یہ ہے کہ جس آدمی کے ہاتھ، جس کی زبان سے مسلمان بچ رہے، اس کو کوئی تکلیف، کوئی گزنگ نہ پہنچے. اور یہ اسلام ہے، چونکہ اس کا مادہ ہی سلامتی ہے، اور مسلمان سے کسی کو تکلیف ہے ہی نہیں، سلامتی سلامتی ہے. تو اس لیے اسی کو قرآن نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلامی ہے. اور پھر حضور علیہ السلام کی آخری وحی جو اتری ہے تو اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا،
कि आज के दिन मैंने अपनी नेमतें तुम पे मुकम्मल कर दी है और तुम्हारे लिए मैंने दीन इस्लाम को पसंद फरमाया है। यही तो दूसरी बात मूसा अलैहिस्सलाम की बातचीत थी। आप मूसा अलैहिस्सलाम की बात, तो वो बात यह है जी कि मूसा अलैहिस्सलाम को कोई जिस्म नजर नहीं आ रहा, आवाज एक दरख्त से आ रही है, सिर्फ आवाज आ रही है, कोई सूरत कोई मुजस्सम शक्ल सामने नहीं थी, ये एक आवाज थी और ये अल्लाह ताला की हिकमत है, तंजीह की एक सूरत है। मोहतरम, आवाज किस चीज से निकलती है? आवाज किस चीज से निकलती है? बेजान चीज से तो आवाज नहीं निकलती। बात यह है कि अल्लाह ताला बेजान नहीं है जी, तो यही मैं पूछना चाह रहा हूँ हमारी बात जानदार आवाज अल्लाह की आ रही है लेकिन जिस्म नजर नहीं आ रहा। मैं वो कौन सा कम्युनिकेशन सिस्टम था जबकि जबराइल अलैहिस्सलाम लैलतुल कद्र पे जाकर रुक एक मकाम पे आ गए, उन्होंने कहा इससे आगे मैं भी नहीं जा सकता, तो हुजूर के पास वहां पहुंचे, हम कलाम हुए, वो कैसे हुए? बात यह है कि एक सुनी सुनाई बात है, ये मौलवी साहब बैठे हैं, मुझे